أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. والذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فأتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. سورة الحشر. سورة حشر مدينة میں نازل ہوئی اور اس کی 24 آیتیں ہیں اور 3 رکوع. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. اللہ کی پاکی بیان کرتا ہے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں، اور وہی ہے زبردست حکمت والا، وہی ہے جس نے نکال دیا ان کو جو منکر ہیں کتاب والوں میں ان کے گھروں سے پہلے ہی اجتماع پر لشکر کے. تم نہ اٹکل کرتے تھے کہ نکلیں گے وہ، اور وہ خیال رکھتے تھے کہ ان کو بچا لیں گے ان کے قلعے اللہ کے ہاتھ سے. پھر پہنچا ان پر اللہ جہاں سے ان کو خیال نہ تھا، اور ڈال دی ان کے دلوں میں دھاک، اجاڑنے لگی اپنے گھر اپنے ہاتھوں اور مسلمانوں کے ہاتھوں. سو عبرت پکڑو اے آنکھ والو، اور اگر نہ ہوتی یہ بات کہ لکھ دیا تھا اللہ نے ان پر جلا وطن ہونا، تو ان کو عذاب دیتا دنیا میں، اور آخرت میں ان کے لیے ہے آگ کا عذاب. یہ اس لیے کہ وہ مخالف ہوئے اللہ سے اور اللہ کے رسول سے، اور جو کوئی مخالف ہو اللہ سے تو اللہ کا عذاب سخت ہے. جو کاٹ ڈالا تم نے کھجور کا درخت یا رہنے دیا کھڑا اپنی جڑ پر، سو اللہ کے حکم سے، اور تاکہ رسوا کرے نافرمانوں کو. ربط سورت اور شان نزول. پچھلی سورت میں یہود کی دوستی جو منافقین نے اختیار کر رکھی تھی اس کی مذمت کا بیان تھا. اس سورت میں یہود پر دنیا میں جلا وطنی کی سزا اور آخرت کا عذاب مذکور ہے. اور قصہ ان یہود کا یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ طیبہ میں تشریف لائے تو یہود سے معاہدہ صلح کا ہو چکا تھا، اور ان یہودیوں کے مختلف قبائل میں قبیلہ بنو نذیر کا تھا، وہ بھی معاہدہ صلح میں داخل تھا، اور یہ لوگ مدینہ طیبہ سے 2 میل پر رہتے تھے. ایک مرتبہ یہ واقعہ پیش آیا کہ عمر بن امیہ غمری کے ہاتھ سے 2 قتل ہو گئے تھے، جس کا خون بہا سب کو مل کر ادا کرنا تھا. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے مسلمانوں سے اس کے لیے چندہ حاصل کیا. پھر یہ ارادہ ہوا کہ یہود بھی عذر صلح نامہ مسلمانوں کے ساتھ ہیں، خون بہا کی رقم میں ان کو بھی شریک کیا جائے. اس کام کے لیے حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قبیلہ بنو نذیر کے پاس تشریف لے گئے. انہوں نے یہ سازش کی کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو قتل کر دینے کا موقع ہمارے ہاتھ آ گیا، اس لیے حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایک جگہ بٹھلا دیا
اور کہا کہ ہم خون بہا کی رقم جمع کرنے کا انتظام کرتے ہیں، اور خفیہ مشورہ کر کے یہ طے کیا کہ جس دیوار کے نیچے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف فرما ہیں، کوئی شخص اوپر چڑھ کر کوئی بڑا بھاری پتھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر چھوڑ دے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کام تمام ہو جائے، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو فوراً بذریعہ وہی ان کی یہ سازش معلوم ہو گئی، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہاں سے اٹھ کر واپس تشریف لائے اور ان کے کہلا بھیجا کہ تم نے عہد شکنی کر کے صلح توڑ دی، اس لیے اب تمہیں 10 روز کی مہلت دی جاتی ہے، اس میں تم جہاں چاہو چلے جاؤ، اس مدت کے بعد جو شخص یہاں نظر آئے گا اس کی گردن مار دی جاوے گی۔ انہوں نے چلے جانے کا ارادہ کیا تو عبداللہ بن ابی منافق نے ان کو روکا کہ کہیں نہ جاؤ، میرے پاس 2000 آدمیوں کی جمعیت ہے، وہ اپنی جان دے دیں گے، تم پر آنچ نہ آنے دیں گے۔ اور روح المعانی میں ابن اسحاق کی روایت سے اس میں عبداللہ کے ساتھ ودیعہ بن مالک اور سوید اور رائس کا شریک ہونا بھی لکھا ہے۔ یہ لوگ ان کے کہنے میں آگئے اور حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کہلا بھیجا کہ ہم کہیں نہیں جائیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ ہو سکے کر لیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے ساتھ اس قبیلے پر حملہ آور ہوئے اور یہ لوگ قلعہ بند ہو گئے اور منافقین منہ چھپا کر بیٹھ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا محاصرہ کر لیا اور ان کے درخت جلوا دیے، کچھ کٹوا دیے، آخر تنگ آ کر انہوں نے جلا وطن ہونا منظور کر لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حال میں بھی ان کے ساتھ یہ رعایت کی کہ حکم دے دیا کہ جتنا سامان تم لے جا سکتے ہو لے جاؤ، بجز ہتھیار کے وہ ضبط کر لیے جائیں گے۔ یہ لوگ نکل کر کچھ شام میں چلے گئے، کچھ خیبر میں، اور حدیث دنیا کی وجہ سے اپنے گھروں کی کڑیاں تختے کنوار تک اکھاڑ کر لے گئے۔ اور یہ قصہ غزوہ احد کے بعد ربیع الاول 4 ہجری میں پیش آیا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے زمانے خلافت میں ان کو دوسرے یہود کے ساتھ ملک شام کی طرف نکال دیا۔ یہ دونوں جلا وطنی حشر اول اور حشر ثانی کہلاتی ہیں، قضا فی زاد المعاد۔ خلاصہ تفصیل، اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں، سب جو کچھ آسمانوں اور زمین میں مخلوقات ہیں اور وہ زبردست اور حکمت والا ہے، چنانچہ اس کی علوِ شان اور قدرت اور حکمت کا ایک اثر یہ ہے کہ وہی ہے جس نے ان کفار اہل کتاب یعنی بنو نذیر کو ان کے گھروں سے پہلی ہی بار اکٹھا کر کے نکال دیا، یعنی بقول زہری اس کے قبل ان پر یہ مصیبت واقع نہ ہوئی تھی، یہ مصیبت ان پر پہلی بار ہی آئی ہے جو ان کی حرکات شنیع کا سبب ہے۔ پہلی بار ہی آئی ہے جو ان کی حرکات شنیعہ کا ثمرہ ہے، اور اس میں ایک لطیف اشارہ ہے ایک پیشن گوئی کی طرف کہ ان کے لیے پھر بھی ایسا اتفاق ہوگا۔ چنانچہ دوبارہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے تمام یہود کو جزیرہ عرب سے نکال دیا۔ قضا فی الخازن، اور اشارے کو لطیف اس لیے کہا گیا کہ لفظ اول ہمیشہ مقتدی نہیں ہوتا کہ اس کا کوئی ثانی بھی ہو۔ چنانچہ بولتے ہیں فلاں عورت کو پہلی ہی بار بچہ پیدا ہوا ہے، ان کو گھروں سے نکال دینا مسلمانوں کی طاقت اور غلبے کا اثر تھا۔ آگے اس کی تقریر ہے کہ اے مسلمانوں، ان کا سامان و شوکت دیکھ کر تمہارا گمان بھی نہ تھا کہ وہ کبھی اپنے گھروں سے نکلیں گے، اور خود انہوں نے یہ گمان کر رکھا تھا کہ ان کے قلعے ان کو اللہ کے انتقام سے بچا لیں گے، یعنی اپنے قلعوں کے استحکام پر ایسے مطمئن تھے کہ ان کے دل میں انتقام غیبی کا خطرہ بھی نہ آتا تھا۔ بس ان کی حالت مشابہ شخص کی تھی جس کا یہ گمان ہو کہ ان کے قلعے اللہ کی گرفت سے بچا لیں گے، اور اگر خاص قبیلہ بنو نذیر کے قلعے متعدد نہ ہوں تو حصونہم جمع کی ضمیر مطلق یہود کی طرف ہوگی اور انہم کی ضمیر بھی،
और फिर वन नू की जमीर बनी नजीर की तरफ हो जाएगी। यानी बनु नजीर का ये ख्याल था कि सब यहूद को उनके किले हवादिस से बचा लेंगे। इन सब यहूद में ये भी आ गए कि अपने किले को अपना मुहाफिज समझते थे, सो उन पर खुदा का इकाब ऐसी जगह से पहुंचा कि उनको ख्याल और गुमान भी न था। मुराद इस जगह से ये है कि मुसलमानों के हाथों निकाले गए, जिनकी बेसरुसामानी पर नजर करके इसका एहतमाल भी न था कि ये बेसामान इन बासामानों पर गालिब आ जाएंगे, और उनके दिलों में अल्लाह ताला ने मुसलमानों का रोब डाल दिया कि उस रोब की वजह से निकलने का कसद किया। और उस वक्त यह हालत थी कि अपने घरों को खुद अपने हाथों से भी और मुसलमानों के हाथों से भी उजाड़ रहे थे, यानी खुद भी कड़ी तख्ता ले जाने के वास्ते अपने मकानों को मुनहदिम करते थे और मुसलमान भी उनके कल्ब को सदमा पहुंचाने के वास्ते मुनहदिम करते थे। और मुसलमानों के मुनहदिम करने को भी इनकी तरफ मंसूब इसलिए किया कि सबब इस इन्हिदाम का वो ही लोग थे, क्योंकि उन्होंने अहद छिकनी की और अपने फेल और वो फेल यहूद का है, बस असनाद सबब की तरफ हो गई और मुसलमानों का हाथ बमंजिला आलय के हो गया। सो ए दानिशमंदो, इस हालत को देखकर इबरत हासिल करो कि अंजाम खुदा और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत का बाज औकात दुनिया में भी निहायत बुरा होता है, और अगर अल्लाह ताला उनकी किस्मत में जिला वतन होना न लिख चुकता तो उनको दुनिया ही में कत्ल की सजा देता, जिस तरह उनके बाद बनु कुरैजा के साथ मामला किया गया। और गो दुनिया में अजाब कत्ल से बच गए, लेकिन उनके लिए आखिरत में दोजख का अजाब तैयार है, और यह सजाए जिलावतनी दुनिया में और सजाए नार आखिरत में इस सबब से है कि इन लोगों ने अल्लाह की और उसके रसूल की मुखालफत की। और जो शख्स अल्लाह की मुखालफत करता है और वही मुखालफत रसूल की भी है, तो अल्लाह ताला सख्त सजा देने वाला है। ये मुखालफत दो तरह की हुई, एक नकदे अहद से जिससे कि सजाए जिलावतनी हुई, और दूसरे अदम ईमान से जो सबब अजाब आखिरत का है। आगे यहूद के एक तान का जवाब है जो दरख्तों के काटने और जिलाने के बारे में किया था कि ऐसा करना तो फसाद है और फसाद मजमूम है। वनीज बाज मुसलमानों ने बावजूद इजाजत के ये समझकर कि तरके जायज है और आखिर में ये दरख्त मुसलमानों ही के हो जाएंगे तो इनका रहना ही बेहतर है, नहीं काटे, और बाज ने ये समझ करके यहूद का दिल दुखेगा काट दिए। जवाब के साथ इन दोनों फेल की भी तस्वीब है, बस इरशाद है कि जो खजूरों के दरख्त तुमने काट डाले इसी तरह जो जला दिए या उनको उनकी जड़ों पर बहा लहा खड़ा रहने दिया, सो दोनों बातें खुदा ही के हुक्म और रजा के मुवाफिक हैं, और ताकि काफिरों को जलील करे, यानी दोनों फेल में मसलहत है। चुनाचे तर्क में भी मुसलमानों की कामयाबी और कुफार को गैज में डालना है कि ये मुसलमान इसको बरतेंगे, और कता करने और जला देने में मुसलमानों की दूसरी कामयाबी यानी जहूर आसार गलबा और कुफार को गैज में डालना है कि मुसलमान हमारी चीजों में कैसे तसरुफात कर रहे हैं। बस दोनों अमर जायज हैं और हिकमत पर मबनी होने के सबब इनमें कोई कबाहत नहीं। मआरिफ व मसाइल, सूरह हश्र की खसूसियात और कबीला बनु नज़ीर की तारीख। सूरह हश्र पूरी यहूद के कबीले बनु नज़ीर के मुतालिक नाजिल हुई है, और हजरत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने सूरत का नाम ही सूरह बनी नज़ीर कहा करते थे। बनु नज़ीर यहूद का एक कबीला है जो हजरत हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में है। उनके आबाओजदाद तौरात के आलिम थे, जिसमें हजरत खातिमुल अंबिया अलैहिस्सलाम की खैर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया और अलामात मस्कूर थे, और ये कि उनकी हिजरत यसरब मदीना की तरफ होगी। ये खानदान इस तमाम में कि खातिमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहें, शाम से मदीना तैयबा मुंतकिल हुआ था। इनके मौजूदा लोगों में भी कुछ तौरात के आलिम थे। और हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना तशरीफ लाने के बाद अलामात देखकर पहचान भी लिया था कि ये वही खातिमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, लेकिन उनका ख्याल था कि वो आखिरी नबी हारून अलैहिस्सलाम की औलाद में उनके खानदान में होंगे, और खातिमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इसराइल के बजाय बनी इस्माईल में मबूस हुए
تو اس حسد نے ان لوگوں کو ایمان لانے سے روک لیا، مگر دل میں ان کے اکثر لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخر الانبیاء ہونے کو جانتے پہچانتے تھے، اور غزوہ بدر میں مسلمانوں کی حیرت انگیز فتح اور مشرکین کی شکست دیکھ کر ان کا یہ یقین کچھ اور بڑھا بھی تھا، اس کا اقرار ان کی زبانوں سے سنا بھی گیا، مگر اس ظاہری فتح اور مشرکین کی شکست دیکھ کر ان کا مگر اس ظاہری فتح و شکست کو حق و باطل کے پہچاننے کا معیار بنا لینا ہی ایک بودی اور کمزور بنیاد تھی. نتیجہ یہ ہوا کہ غزوہ احد میں جب ابتداء مسلمانوں کو شکست ہوئی، کچھ حضرات صحابہ شہید ہوئے، تو ان کا یقین متزلزل ہو گیا، اور اس کے بعد سے انہوں نے مشرکین مکہ کے ساتھ ساز باز شروع کر دی. اس سے پہلے یہ واقعہ ہو چکا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ پہنچ کر حکیمانہ سیاست کے مقتضا پر سب سے پہلا کام یہ کیا تھا کہ مدینہ طیبہ میں اور شہر کے آس پاس کچھ یہود کے قبائل آباد تھے، ان سے معاہدہ صلح اس پر کر لیا تھا کہ یہ لوگ نہ مسلمانوں کے خلاف جنگ کریں گے اور نہ کسی جنگ کرنے والے کی امداد کریں گے، اگر ان پر کوئی حملہ آور ہوا تو مسلمان ان کی امداد کریں گے. صلح نامہ میں اور بھی بہت سی دفعات تھیں جن کی تفصیل سیرت ابن ہشام وغیرہ میں مذکور ہے. اسی طرح یہود کے تمام قبائل کی، جن میں بنو نظیر بھی داخل تھے، مدینہ طیبہ سے 2 میل کے فاصلے پر ان کی بستی اور مضبوط قلعے اور باغات تھے. غزوہ احد تک تو یہ لوگ بظاہر صلح نامہ کے پابند نظر آئے، مگر احد کے بعد انہوں نے غداری کی اور خفیہ خیانت شروع کی. اس غدر و خیانت کی ابتدا اس سے ہوئی کہ بنی نذیر کا ایک سردار کعب بن اشرف غزوہ احد کے بعد اپنے یہودیوں کے 40 آدمیوں کے قافلے کے ساتھ مکہ معظمہ پہنچا، اور یہاں کے کفار قریش جو غزوہ بدر کی شکست کا بدلہ لینے کی نیت سے غزوہ احد پر گئے تھے اور اس میں بالآخر شکست کھا کر واپس ہو چکے تھے، ان سے ملاقات کی، اور ان دونوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے خلاف جنگ کرنے کا ایک معاہدہ ہونا قرار پایا، جس کی تکمیل اس طرح کی گئی کہ کعب بن اشرف اپنے 40 یہودیوں کے ساتھ اور ان کے بالمقابل ابو سفیان اپنے 40 قریشیوں کے ساتھ حرم بیت اللہ میں داخل ہوئے اور بیت اللہ کا پردہ پکڑ کر یہ معاہدہ کیا کہ ہمیں ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے اور مسلمانوں کے خلاف جنگ کریں گے. کعب بن اشرف اس معاہدے کے بعد مدینہ طیبہ واپس آیا تو جبرائیل امین نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو یہ سارا واقعہ اور معاہدے کی تفصیل بتلا دی. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کعب بن اشرف کے قتل کا حکم جاری فرما دیا. چنانچہ محمد بن مسلمہ صحابی رضی اللہ عنہ نے اس کو قتل کر دیا. اس کے بعد بنو نظیر کی مختلف خیانتیں اور سازشیں حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو معلوم ہوتی رہی، جن میں ایک وہ واقعہ ہے جو اوپر شان نزول کے عنوان سے لکھا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش کی، اور اگر فوری طور پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بذریعہ وحی سازش پر مطلع نہ ہوتے تو یہ لوگ اپنی سازش قتل میں کامیاب ہو جاتے، کیونکہ جس مکان کے نیچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے بٹھایا تھا اس کی چھت پر چڑھ کر ایک بھاری پتھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سر مبارک پر چھوڑ دینے کا منصوبہ تقریباً مکمل ہو چکا تھا. جو شخص اس منصوبے کو عملی صورت دینے والا تھا اس کا نام عمر بن جحاش تھا. تعالی جل شانہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی اور یہ منصوبہ فیل ہو گیا. ایک عبرت، یہ بھی عجیب معاملہ ہے کہ بعد کے واقعے میں سارے ہی بنو نذیر جلا وطن ہو کر مدینہ سے نکل گئے، مگر ان میں سے صرف 2 آدمی مسلمان ہو کر محفوظ و مامون رہے. ان 2 میں ایک یہی عمر بن جحاش تھے، دوسرے ان کے چچا یامین بن عمرو بن کعب تھے. عمرو بن امیہ زمری کا واقعہ، شان نزول کے واقعے میں جو یہ ذکر آیا ہے کہ عمرو بن امیہ زمری کے ہاتھ سے 2 قتل ہو گئے تھے، ان کا خون بہا جمع کرنے کی کوشش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے. اسی خون بہا کے سلسلے میں بنو نذیر کا چندہ حاصل کرنے کے لیے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کی بستی میں تشریف لے گئے تھے. اس کا واقعہ ابن کثیر نے یہ بیان کیا ہے کہ مسلمانوں کے خلاف کفار کی سازشیں اور مظالم کی داستان تو بہت طویل ہے. ان میں سے ایک واقعہ بیر معونہ کا تاریخ اسلام میں معروف و مشہور ہے.
کہ بعض منافقین و کفار نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی بستی میں تبلیغ اسلام کے لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی ایک جماعت بھیجنے کی درخواست کی. حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 70 صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ان کے ساتھ کیے. بعد میں حقیقت یہ کھلی کہ ان لوگوں نے یہ محض سازش کی تھی, ان سب کو گھیر کر قتل کرنے کا منصوبہ بنایا تھا اور وہ اس میں کامیاب ہو گئے. ان میں سے صرف عمرو بن امیہ ضمری کسی طرح نکل کر بھاگ جانے میں کامیاب ہو گئے. جو بزرگ ابھی کفار کی غداری اور خیانت اور اپنے 69 بھائیوں کا بے دردی سے قتل دیکھ کر آ رہے تھے, ان کا جذبہ کفار کے مقابلے میں کیا ہوگا ہر شخص خود اندازہ کر سکتا ہے. اتفاق یہ ہوا کہ مدینہ طیبہ واپس آنے کے وقت راستے میں ان کو 2 کافروں سے سابقہ پڑا, انہوں نے دونوں کو قتل کر دیا. بعد میں معلوم ہوا کہ دونوں آدمی قبیلہ بنی عامر کے تھے جن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاہدہ صلح تھا. مسلمانوں کے معاہدات آج کل کے سیاسی لوگوں کے معاہدات تو ہوتے نہیں کہ پہلے ہی خلاف ورزی اور عہد شکنی کی راہیں تلاش کر لی جاتی ہیں. یہاں تو جو کچھ زبان یا قلم سے نکلا تھا دین و مذہب اور خدا تعالی کے حکم کی حیثیت رکھتا تھا اور اس کی پابندی لازمی تھی. جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اس غلطی کا علم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اصول شریعہ کے مطابق ان دونوں مقتولوں کی دیت خون بہا ادا کرنے کا فیصلہ فرمایا اور اس کے لیے مسلمانوں سے چندہ کیا. اس میں بنو نظمیر کے پاس بھی چندے کے سلسلے میں جانا ہوا. بنو نظمیر کو جلا وطن کرنے کے وقت اسلام اور مسلمانوں کی رواداری موجودہ اہل سیاست کے لیے سبق آموز معاملہ. آج کے بڑے حکمران اور بڑی حکومتیں جو انسانی حقوق کے تحفظ پر بڑے بڑے لیکچر دیتے ہیں اور اس کے لیے ادارے قائم کرتے ہیں اور دنیا میں تحفظ حقوق و انسانیت کے چودھری کہلاتے ہیں, ذرا اس واقعے پر نظر ڈالیں کہ بنو نظمیر کی مسلسل سازشیں, خیانتیں, قتل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے منصوبے جو آپ کے سامنے آتے رہے, اگر آج کل کے کسی حکمران اور کسی سربراہ مملکت کے سامنے آئے ہوتے تو ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر سوچئے کہ وہ ان لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ کرتا. آج کل تو زندہ لوگوں پر پیٹرول چھڑک کر میدان صاف کر دینا کسی بڑے اقتدار حکومت کا بھی محتاج نہیں. کچھ گنڈے شریر جمع ہو جاتے ہیں اور یہ سب کچھ کر ڈالتے ہیں. شاہانہ غیظ و غضب کے کرشمے کچھ اس سے آگے ہی ہوتے ہیں, مگر یہ حکومت خدا کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. جب خیانتیں اور غداریاں انتہا کو پہنچ گئیں تو اس وقت بھی ان کے قتل عام کا ارادہ نہیں فرمایا, ان کے مال و اسباب چھین لینے کا کوئی تصور نہیں تھا, بلکہ اپنا سب سامان لے کر صرف شہر خالی کر دینے کا فیصلہ کیا اور اس کے لیے بھی 10 روز کی مہلت دی کہ آسانی سے اپنا سامان ساتھ لے کر اطمینان سے کسی دوسرے مقام پر منتقل ہو جائیں. جب اس کی بھی خلاف ورزی کی تو قوی اقدام کی ضرورت پیش ہے, اس لیے کچھ درخت تو جلائے گئے, کچھ کاٹے گئے کہ ان پر اثر نہ پڑے, مگر قلعے کو آگ لگا دینے کا یا ان کے قتل عام کا حکم اس وقت بھی نہیں دیا گیا. پھر جب مجبور ہو کر ان لوگوں نے شہر خالی کر دینا منظور کر لیا تو اس فوجی اقدام کے باوجود ان کو اختیار دیا گیا کہ ایک اونٹ پر جس قدر سامان ایک آدمی لے جا سکتا ہے لے جائے. اسی کا نتیجہ تھا کہ انہوں نے اپنے مکانوں کی کڑیاں, تختے, دروازے, کواڑ تک اتار لیے, اتار کر لاد لیے. اس ساز و سامان کے ساتھ منتقل ہونے والوں کو کسی مسلمان نے ترچھی نظر سے نہیں دیکھا, امن و عافیت اور پورے اطمینان کے ساتھ سامان لے کر رخصت ہوئے. حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معاملات اس وقت کے ہیں جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے دشمن سے انتقام پورا پورا لینے کی مکمل قدرت و طاقت حاصل تھی. ان غدار, خائن, سازشی دشمنوں کے ساتھ اس وقت آپ کا یہ معاملہ اسی کی نظیر ہے جو فتح مکہ کے بعد اپنے قدیمی دشمنوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. لِأَوَّلِ الْحَاشْرَ, بنو نظمیر کے ضلع وطنی کو قرآن کریم نے اول حشر فرمایا. حشر کے معنی اٹھ جانے, کھڑے ہو جانے کے ہیں. اول حشر کہنے کی ایک وجہ خلاصہ تفسیر میں بیان ہو چکی ہے کہ یہ لوگ زمانہ قدیم میں ایک جگہ آباد تھے. نقل مکانی اور ضلع وطنی کا یہ واقعہ ان کو پہلی بار پیش آیا, اور دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ اسلام کا اصل حکم آگے یہ آنے والا تھا کہ جزیرت العرب کو غیر مسلموں سے خالی کرایا جائے تاکہ وہ اسلام کا ایک مستحکم قلعہ بن سکے.
इसके नतीजे में एक दूसरा हश्र आइंदा बशक्ल जिला वतनी होने वाला था, जो अमलन हजरत फारूक आजम रज़ियल्लाहु अन्हु के अहद खिलाफत में हुआ कि उनमें से जो लोग मुंतकिल होकर खैबर में आबाद हो गए थे उनको जजीरतुल अरब से बाहर चले जाने का हुक्म दिया गया। इस लिहाज से बनू नजवीर की यह जिलावतनी पहला हश्र और दूसरी जिलावतनी बाहद उमरी दूसरा हश्र हुआ। فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا, इसका लफ्ज़ी तर्जुमा तो यह है कि आ गया उनके पास अल्लाह ताला इस अंदाज से कि उनको इसका गुमान भी न था। अल्लाह के आने से मुराद इसके हुक्म और हुक्म बरदार फरिश्तों का आना है। يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين, उनका अपने मकानात का अपने हाथों खराब करना तो इस तरह हुआ कि अपने दरवाजे कवाड़ साथ ले जाने के लिए उखाड़े, और मुसलमानों के हाथों इस तरह के जब ये किला बंद थे तो किले से बाहर मुसलमानों ने उन पर असर डालने के लिए दरख्तों और मकानों को वीरान किया। ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين, لفظ لینا کھجور کے ہر درخت یا عجوا کے علاوہ باقی درختوں کے لیے بولا جاتا ہے۔ بنو نذیر کے باغات کھجور کے تھے, جب قلعہ بند ہو گئے تو بعض صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ان لوگوں کو غیظ دلانے اور ان پر روب ڈالنے کے لیے ان کے کھجوروں کے چند درختوں کو کاٹ کر یا جلا کر ختم کر دیا, اور بعض دوسرے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے خیال کیا کہ انشاءاللہ فتح ہماری ہوگی اور یہ درخت اور باغات مسلمانوں کے ہاتھ آئیں گے تو کیوں ان کو ضائع کیا جائے, وہ ان کے کاٹنے جلانے سے باز رہے۔ یہ ایک رائے کا اختلاف تھا۔ بعد میں جب آپس میں گفتگو ہوئی تو جن حضرات نے کچھ درخت کاٹے یا جلائے تھے ان کو یہ فکر ہوئی کہ شاید ہم گنہگار ہوئے کہ جو مال مسلمانوں کو ملنے والا تھا ان کو اس کو نقصان پہنچایا۔ اس پر آیت مذکورہ نازل ہوئی جس نے دونوں فریق کے عمل کو جائز و درست فرمایا اور دونوں کو بإذن اللہ میں داخل کر کے حکم الہی کی تعمیل قرار دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم در حقیقت اللہ ہی کا حکم ہوتا ہے۔ منکرین حدیث کے لیے تنبیہ۔ اس آیت میں درختوں کے کاٹنے جلانے یا ان کو باقی چھوڑنے کے دونوں مختلف عملوں کو بإذن اللہ فرمایا ہے, حالانکہ قرآن کی کسی آیت میں دونوں میں سے کوئی بھی حکم مذکور نہیں۔ ظاہر تو یہ ہے کہ دونوں حضرات نے جو عمل کیا وہ اپنے اجتہاد سے کیا, زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے کہ انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لی ہو, مگر قرآن نے اس اجازت کو جو کہ ایک حدیث تھی اذن اللہ قرار دے کر واضح کر دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حق تعالی کی طرف سے تشریع احکام کا اختیار دیا گیا ہے اور جو حکم آپ جاری فرما دیں وہ اللہ تعالی ہی کے حکم میں داخل ہے۔ اس کی تعمیل قرآنی آیات کی تعمیل کی طرح فرض ہے۔ اجتہادی اختلاف کی دونوں جانبوں میں کسی کو گناہ نہیں کہہ سکتے۔ دوسرا اہم اصول اس آیت سے معلوم ہوا کہ جو لوگ اجتہاد شرعی کی صلاحیت رکھتے ہیں اگر ان کا اجتہاد کسی مسئلے میں مختلف ہو جائے, ایک فریق جائز قرار دے اور دوسرا ناجائز, تو عند اللہ یہ دونوں حکم درست اور جائز ہوتے ہیں۔ ان میں سے کسی کو گناہ و معصیت نہیں کہہ سکتے اور اسی لیے اس پر نہیں عن المنکر کا قانون جاری نہیں ہوتا, کیونکہ ان میں سے کوئی جانب بھی منکر شرعی نہیں۔ اور وَلِيُخْزِيَ الْفَاسِقِينَ میں درختوں کے کاٹنے یا جلانے والوں کے عمل کی توجیہ بیان کی گئی ہے کہ وہ بھی فساد میں داخل نہیں بلکہ کفار کو ذلیل کرنے کا قصد سے موجب ثواب ہے مسئلہ
بحالت جنگ کفار کے گھروں کو منہدم کرنا یا جلانا، اسی طرح درختوں کھیتوں کو برباد کرنا جائز ہے یا نہیں؟ اس میں ائمہ فقہا کے مختلف اقوال ہیں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے بحالت جنگ ان سب کاموں کا جائز ہونا منقول ہے، مگر شیخ ابن حمام رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ جواز اس وقت میں ہے جبکہ اس کے بغیر کفار پر غلبہ پانا مشکل ہو، یا اس صورت میں جبکہ مسلمانوں کی فتح کا گمان غالب نہ ہو. تو یہ سب کام اس لیے جائز ہیں کہ ان سے کفار کی طاقت و شوکت کو توڑنا مقصود ہے، یا عدم فتح کی صورت میں ان کے مال کو ضائع کرنا بھی ان کی قوت کو کمزور کر دینے کے لیے اس میں داخل ہے. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. جو مال کے لوٹا دیا اللہ نے اپنے رسول پر ان سے، سو تم نے نہیں دوڑائے اس پر گھوڑے اور نہ اونٹ، ولیکن اللہ غلبہ دیتا ہے اپنے رسولوں کو جس پر چاہے، اور اللہ سب کچھ کر سکتا ہے. جو مال لوٹایا اللہ نے اپنے رسول پر بستیوں والوں سے، سو اللہ کے واسطے اور رسول کے اور قرابت والے کے اور یتیموں کے اور محتاجوں کے اور مسافر کے، تاکہ نہ آئے لینے دینے میں دولت مندوں کے تم میں سے. اور جو دے تم کو رسول سو لے لو، اور جس سے منع کرے سو چھوڑ دو، اور ڈرتے رہو اللہ سے، بے شک اللہ کا عذاب سخت ہے. واسطے ان مفلسوں وطن چھوڑنے والوں کے، جو نکالے ہوئے آئے ہیں اپنے گھروں سے اور اپنے مالوں سے، ڈھونڈتے آئے ہیں اللہ کا فضل اور اس کی رضا مندی اور مدد کرنے کو اللہ کی اور اس کے رسول کی. وہ لوگ وہی ہیں سچے. اور جو لوگ جگہ پکڑ رہے ہیں اس گھر میں اور ایمان میں ان سے پہلے سے، وہ محبت کرتے ہیں اس سے جو وطن چھوڑ کر آئے ان کے پاس، اور نہیں پاتے اپنے دل میں تنگی اس چیز سے جو ان مہاجرین کو دی جائے، اور مقدم رکھتے ہیں ان کو اپنی جان سے، اور اگرچہ ہو اپنے اوپر فاقہ. اور جو بچایا گیا اپنے جی کے لالچ سے، تو وہی لوگ ہیں مراد پانے والے. اور واسطے ان لوگوں کے جو آئے ان کے بعد کہتے ہوئے، اے رب بخش ہم کو اور ہمارے بھائیوں کو
جو ہم سے پہلے داخل ہوئے ایمان میں، اور نہ رکھ ہمارے دلوں میں بیر ایمان والوں کا، اے رب تو ہی ہے نرمی والا مہربان۔ خلاصہ تفسیر، اوپر جو بیان ہوا وہ تو بنی نظیر کی جانوں کے ساتھ معاملہ تھا، اور ان کے اموال کے ساتھ جو معاملہ ہوا اس کا بیان یہ ہے کہ جو کچھ اللہ نے اپنے رسول کو ان سے دلوایا سو اس میں تم کو کوئی مشقت نہیں پڑی، چنانچہ تم نے اس پر یعنی اس کے حاصل کرنے پر نہ گھوڑے دوڑائے اور نہ اونٹ، مطلب یہ کہ نہ سفر کی مشقت ہوئی کیونکہ مدینے سے 2 میل پر ہے، اور نہ قتال کی، اور برائے نام جو مقابلہ کیا گیا وہ غیر معتد بھی تھا۔ اس لیے اس مال میں تمہارا استحقاق تقسیم و تملیق کا نہیں جس طرح مال غنیمت میں ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالی کی عادت ہے کہ اپنے رسولوں کو اپنے دشمنوں میں سے جس پر چاہے خاص طور پر مسلط فرما دیتا ہے، یعنی محض روب سے مغلوب کر دیتا ہے، جس میں کسی کو کچھ مشقت اٹھانی نہیں پڑتی۔ چنانچہ ان رسولوں میں سے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اموال بنی نظیر پر اسی طرح مسلط فرما دیا۔ اس لیے اس میں تمہارا کوئی حق نہیں ہے، بلکہ اس میں مالکانہ تصرف کرنے کا مکمل اختیار آپ کو ہی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو ہر چیز پر پوری قدرت ہے، بس وہ جس طرح چاہے دشمنوں کو مغلوب کر دے اور جس طرح چاہے اپنے رسولوں کو اختیار اور تصرف دے۔ اور جیسا اموال بنی نظیر کا یہ حکم ہے، اسی طرح جو کچھ اللہ تعالیٰ اسی طور پر اپنے رسول کو دوسری بستیوں کے کافر لوگوں سے دلوا دے، جیسا باغ فدق اور ایک جز خیبر کا اسی طرح ہاتھ آیا، سو اس میں بھی تمہارا کوئی استحقاق ملکیت کا نہیں، بلکہ وہ بھی اللہ کا حق ہے، یعنی وہ جس طرح چاہے اس میں حکم دے، جیسا کہ اور سب چیزوں میں اس کا اسی طرح کا حق ہے، اور تخصیص حسر کے لیے نہیں، اور رسول کا حق ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس مال میں مالکانہ تصرفات اپنی صوابدید سے کرنے کا اختیار دے دیا ہے، اور آپ کے قرابت داروں کا حق ہے، اور یتیموں کا حق ہے، اور غریبوں کا حق ہے، اور مسافروں کا حق ہے، یعنی یہ سب حسب صوابدید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مال کے مصرف ہیں، اور ان میں بھی انحصار نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس کو اپنی رائے سے دینا چاہیں وہ بھی اس میں شامل ہے۔ اور مذکورہ اقسام کا خاص طور پر ذکر شاید اس لیے کیا گیا کہ ان کے بارے میں شبہ ہو سکتا تھا کہ جب شرکائے جہاد کا اس مال میں استحقاق نہیں تو یہ اقسام جو شریک جہاد بھی نہیں ان کا بھی حق نہیں ہوگا، مگر آیت میں ان کا ذکر خاص اوصاف یتیم، غریب، مسافر وغیرہ کے ساتھ کر کے اشارہ کر دیا کہ یہ لوگ اپنے ان اوصاف کی وجہ سے اس مال کے مصرف با اختیار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہو سکتے ہیں۔ جہاد کی شرکت سے اس کا تعلق نہیں۔ پھر ان اوصاف میں ایک وصف ذوی القربیٰ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ داروں کا بھی ہے، ان کو اس مال میں سے اس لیے دیا جاتا تھا کہ یہ سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مددگار تھے، ہر مشکل کے وقت کام آتے تھے۔ یہ حصہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد منقطع ہو گیا، جیسا کہ سورہ انفال میں اس کا بیان آ چکا ہے۔ اور یہ حکم مذکور اس لیے مقدر کر دیا تاکہ وہ مال فی تمہارے مالداروں کے قبضے میں نہ آ جائے، جیسا جاہلیت میں سب غنائم و محاصل جنگ اصحاب اقتدار کھا جاتے تھے اور فقراء بالکل محروم رہ جاتے تھے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے پر رکھا اور مصارف بھی بتلا دیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باوجود مالک ہونے کے پھر بھی اہل حاجت و مواقع مصلحت عامہ میں صرف فرما دیں گے۔ اور جب یہ معلوم ہو گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے پر ہونے میں حکمت ہے تو رسول تم کو جو کچھ دے دیا کرے وہ لے لیا کرو، اور جس چیز کے لینے سے تم کو روک دے تم رک جایا کرو۔ اور بعموم الفاظ یہی حکم ہے تمام افعال و احکام میں بھی، اور اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ تعالی مخالفت کرنے پر سخت سزا دینے والا ہے، اور یوں تو فی میں مطلقاً سب مساکین کا حق ہے، لیکن ان حاجت مند مہاجرین کا بالخصوص حق ہے جو اپنے گھروں سے اور اپنے مالوں سے جبرن و ظلمن
جدا کر دیے گئے، یعنی کفار نے ان کو اس قدر تنگ کیا کہ گھر بار چھوڑ کر ہجرت پر مجبور ہوئے، اور اس ہجرت سے وہ اللہ تعالی کے فضل یعنی جنت اور رضامندی کے طالب ہیں، کسی دنیاوی غرض سے ہجرت نہیں کی، اور وہ لوگ اللہ اور اس کے رسول کے دین کی مدد کرتے ہیں، اور یہی لوگ ایمان کے سچے ہیں، اور نیز ان لوگوں کا بھی حق ہے جو دار الاسلام یعنی مدینہ میں اور ایمان میں ان مہاجرین کے آنے کے قبل سے قرار پکڑے ہوئے ہیں، مراد اس سے انصاری حضرات ہیں، اور مدینہ میں ان کے پہلے قرار پکڑنا تو ظاہر ہے کہ وہ یہیں کے باشندے تھے، اور ایمان میں پہلے قرار پکڑنے کا یہ مطلب نہیں کہ سب انصار کا ایمان سب مہاجرین سے مقدم ہے، بلکہ مراد یہ ہے کہ مہاجرین کے مدینہ میں آنے سے پہلے ہی یہ حضرات مشرف و اسلام ہو چکے تھے، خواہ اصل ایمان ان کا بعض مہاجرین کے ایمان سے مؤخر ہی ہو جو ان کے پاس ہجرت کر کے آتا ہے، اس سے یہ لوگ محبت کرتے ہیں اور مہاجرین کو مال غنیمت وغیرہ میں سے جو کچھ ملتا ہے اس سے یہ انصار بوجہ محبت کے اپنے دلوں میں کوئی رشک نہیں پاتے، اور بلکہ اس سے بھی بڑھ کر محبت کرتے ہیں کہ اطعام وغیرہ میں ان کو اپنے سے مقدم رکھتے ہیں اگرچہ ان پر فاقہ ہی ہو، یعنی خود بسا اوقات فاقے سے بیٹھ رہتے ہیں اور مہاجرین کو کھلا دیتے ہیں، اور واقعی جو شخص اپنی طبیعت کے بخل سے محفوظ رکھا جاوے جیسے یہ لوگ ہیں کہ حرص اور اس کے مقتدا پر عمل کرنے سے اللہ تعالی نے ان کو پاک رکھا ہے، ایسے ہی لوگ فلاح پانے والے ہیں، اور ان لوگوں کا بھی اس مال فی میں حق ہے جو دار الاسلام میں یا ہجرت میں یا دنیا میں ان مہاجرین و انصار مذکورین کے بعد آئے یا آویں گے، جو دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار ہم کو بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی جو ہم سے پہلے ایمان لا چکے ہیں، خواہ نفس ایمان یا ایمان کامل کے موقوف ہجرت پر تھا، اور ہمارے دلوں میں ایمان والوں کی طرف سے کینہ نہ ہونے دیجئے۔ یہ دعا متقدمین کے علاوہ معاصرین کو بھی شامل ہے، اے ہمارے رب آپ بڑے شفیق رحیم ہیں۔ معارف و مسائل۔ وما أفاء الله على رسوله منهم، لفظ أفاء فی سے مشتق ہے جس کے معنی لوٹنے کے ہیں، اسی لیے دوپہر کے بعد جو چیزوں کا سایہ مشرق کی طرف لوٹتا ہے اس کو بھی فی کہا جاتا ہے۔ اموال غنیمت جو کفار سے حاصل ہوتے ہیں ان سب کی اصل حقیقت یہ ہے کہ ان کے باغی ہو جانے کی وجہ سے ان کے اموال بحق سرکار ضبط ہو جاتے ہیں اور ان کی ملکیت سے نکل کر پھر مالک حقیقی حق تعالی کی طرف لوٹ جاتے ہیں، اس لیے ان کے حاصل ہونے کو افا کے لفظ سے تعبیر کیا گیا۔ اس کا تقاضا یہ تھا کہ کفار سے حاصل ہونے والے تمام قسم کے اموال کو فئی ہی کہا جاتا، مگر جو مال جہاد و قتال کے ذریعے حاصل ہوا اس میں انسانی عمل اور جد و جہد کو بھی ایک قسم کا دخل ہے، اس لیے اس کو تو لفظ غنیمت سے تعبیر فرمایا گیا۔ وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ، لیکن جس کے حصول میں جہاد و قتال کی بھی کوئی ضرورت نہ پڑی اس کو لفظ فی سے تعبیر فرمایا گیا۔ اس آیت کا حاصل یہ ہوا کہ جو مال بغیر جہاد و قتال کے حاصل ہوا ہے وہ مجاہدین و غانمین میں مال غنیمت کے قانون کے مطابق تقسیم نہیں ہوگا، بلکہ اس میں کل اختیار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہوگا، جس کو جتنا چاہیں عطا فرما دیں یا اپنے لیے رکھیں۔ البتہ یہ پابندی لگا دی گئی کہ چند اقسام مستحقین کی متعین کر دی گئیں کہ اس مال کی تقسیم انہی اقسام میں دائر رہنی چاہیے۔ اس کا بیان اگلی آیت میں اس طرح فرمایا، ما افا اللہ علی رسولہ من اہل القرى، اس میں اہل قرآ سے مراد بنو نذیر اور ان جیسے دوسرے قبائل بنو قریظہ وغیرہ ہیں جن کے اموال بغیر قتال کے حاصل ہوئے۔ آگے مصارف و مستحقین کی پانچ قسمیں بتلائی گئی ہیں جن کا بیان آگے آتا ہے۔ آیات مذکورہ میں فعی کے احکام اس کے مستحقین اور ان میں تقسیم کا طریقہ کار بیان فرمائے ہیں۔ سورہ انفال کے شروع میں مال غنیمت اور فعی کا فرق واضح طور پر بیان ہو چکا ہے کہ غنیمت اس مال کو کہا جاتا ہے جو کفار سے جہاد و قتال کے نتیجے میں مسلمانوں کے ہاتھ آتا ہے، اور فعی وہ مال ہے جو بغیر جہاد و قتال کے ان سے حاصل ہو، خواہ اس طرح کہ وہ اپنا مال چھوڑ کر بھاگ گئے یا رضا مندی سے بطور جزیہ و خراج یا تجارتی ڈیوٹی وغیرہ کے ذریعے ان سے حاصل ہوتا ہے۔ اس کی کچھ تفصیل سورہ انفال میں معرف القرآن جلد چہارم صفحہ 174 میں، اور مزید تفصیل اسی سورہ انفال کی آیت 41 کے تحت معرف القرآن جلد چہارم صفحہ 236
31 میں لکھی جا چکی ہے۔ یہاں یہ بات قابل غور ہے کہ سورہ انفال کی آیت 41 میں جو لفظ خمس غنیمت کے متعلق آئے ہیں تقریباً وہی الفاظ یہاں مال فی کے بارے میں ہیں۔ سورہ انفال میں وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ۔ ان دونوں آیتوں میں مال کے حقداروں میں چھ نام ذکر کیے گئے، اللہ، رسول، ذوی القربا، یتیم، مسکین، مسافر۔ یہ ظاہر ہے کہ اللہ جل شانہ تو دنیا و آخرت اور تمام مخلوقات کا مالک حقیقی ہے، اس کا نام مبارک تو حصوں کے بیان میں محض تبرکن اس فائدے کے لیے ہے کہ اس سے اس مال کی شرافت و فضیلت اور حلالت طیب ہونے کی طرف اشارہ ہو جائے۔ حسن بصری، قتادہ، عطا، ابراہیم، شعبی اور عام مفسرین کا یہی قول ہے رحمہم اللہ علیہما۔ اللہ جل شانہ کا نام ذکر کرنے سے اس مال کی فضیلت و شرافت کی طرف اشارہ کس طرح ہوا، اس کا تفصیلی بیان سورہ انفال کی تفسیر میں ہو چکا ہے، جس کا حاصل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کے لیے مال صدقہ جو مسلمانوں سے حاصل ہوتا ہے وہ بھی حلال نہیں فرمایا۔ مال غنیمت اور فی جو کافروں سے حاصل ہو، اس پر یہ شبہ ہو سکتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیسے حلال ہوا۔ اس شبہ کا ازالہ اللہ جل شانہ کا نام اس جگہ ذکر کر کے اس طرح کیا گیا کہ در حقیقت ہر چیز کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اس نے اپنے فضل سے ایک خاص قانون کے تحت انسانوں کو حق ملکیت دیا ہے، لیکن جو انسان باغی ہو جائیں ان کو صحیح راستے پر لانے کے لیے اول تو انبیاء علیہ السلام اور آسمانی ہدایات بھیجی گئیں، جو ان سے بھی متاثر نہیں ہوئے ان کو یہ حق دیا گیا کہ کم از کم اسلامی قانون کی اطاعت قبول کر لیں اور مقررہ جزیہ و خراج اپنے مال میں سے حکومت کو ادا کیا کریں۔ جن لوگوں نے اس سے بھی بغاوت کی ان کے مقابلے میں جہاد و قتال کا حکم ہو گیا، جس کا حاصل یہ ہے کہ ان کی جان اور مال قابل احترام نہیں، ان کے اموال بحق حکومت الہیہ ضبط ہو گئے، اور بذریعہ جہاد و قتال جو مال ان سے حاصل ہوا کہ وہ کسی انسان کی ذاتی ملکیت نہیں رہا بلکہ براہ راست اللہ تعالی کی ملک میں واپس ہو گیا۔ اور لفظ فی میں اس مفہوم کی طرف اشارہ بھی ہے کہ اس کے اصلی معنی لوٹنے ہی کے ہیں۔ اس مال کو فی اس لیے کہا گیا کہ یہ اصل مالک حقیقی اللہ تعالی کی ملکیت کی طرف لوٹ گیا، اب اس میں کسی انسانی ملکیت کا کوئی دخل نہیں۔ اس کے بعد جن مستحقین کو اس میں کوئی حصہ دیا جائے گا یہ براہ راست اللہ تعالی کی طرف سے ہوگا، اس لیے ایسا ہی حلال طیب ہوگا جیسے پانی اور خود اگنے والی گھاس، جو براہ راست حق تعالی کا عطیہ انسان کے لیے ہے اور حلال طیب ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالی کا نام اس جگہ ذکر کرنے سے اشارہ اس طرف ہے کہ یہ سارا مال دراصل اللہ کا ہے، اس کی طرف سے مستحقین کو دیا جاتا ہے، یہ کسی کا صدقہ و خیرات نہیں۔ اب مستحقین اور مصارف کل پانچ رہ گئے، رسول، ذوی القربا، یتیم، مسکین، مسافر۔ یہی پانچ مصارف مال غنیمت کے خمس کے ہیں جس کا بیان سورہ انفال میں آیا ہے، اور یہی مصارف مال فیے کے ہیں، اور دونوں کا حکم یہ ہے کہ یہ سب مال در حقیقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفاء کے مکمل اختیار میں ہوتے ہیں، وہ چاہیں تو ان سب اموال کو عام مسلمانوں کے مفاد کے لیے روک لیں اور بیت المال میں جمع کر دیں، کسی کو کچھ نہ دیں، اور چاہے تقسیم کر دیں، البتہ تقسیم کیے جاویں تو ان پانچ اقسام میں دائر رہیں۔ خلفاء راشدین رضی اللہ عنہ مجمعین اور دوسرے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے تعامل سے ثابت ہوا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو مال فی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیار میں تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صوابدید کے مطابق صرف کیا جاتا تھا، آپ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفاء کے اختیار اور صوابدید پر رہا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حصہ اس مال میں رکھا گیا تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ختم ہو گیا۔ ذوی القربا کو اس مال میں سے دینے کی دو وجہ تھی، ایک نصرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اسلامی کاموں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرنا، اس لحاظ سے اغنیہ ذوی القربا کو بھی اس میں سے حصہ دیا جاتا تھا۔
دوسرے یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذوی القربا پر مال صدقہ حرام کر دیا گیا ہے تو ان کے فقراء و مساکین کو صدقے کے بدلے میں مال فی سے حصہ دیا جاتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد نصرت و امداد کا سلسلہ ختم ہو گیا تو یہ وجہ باقی نہ رہی، اس لیے اغنیاء ذوی القربا کا حصہ بھی حصہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ختم ہو گیا۔ البتہ فقراء ذوی القربا کا حصہ بحیثیت فقر و احتیاج کے اس مال میں باقی رہا اور وہ اس مال میں دوسرے فقراء و مساکین کے مقابلے میں مقدم رکھے جائیں گے۔ اس کی پوری تفصیل سورہ انفال میں آ چکی ہے۔ کئی لا یکون دولتا بین الاغنیاء منکم، دولہ بضم دال اس مال کو کہا جاتا ہے جس کا آپس میں لین دین کیا جائے۔ معنی آیت کے یہ ہے کہ مال فی کے مستحقین اس لیے متعین کر دیے تاکہ یہ مال تمہارے مالداروں اور تمانگروں میں گردش کرنے والی دولت نہ بن جائے۔ اس میں اشارہ اس رسم جاہلیت کو مٹانے کی طرف ہے جس میں اس طرح کے تمام اموال پر رئیس خود قابض و مالک ہو جاتا تھا، غریبوں مسکینوں کے حق کا اس میں کوئی حصہ نہ رہتا تھا۔ اکتناز دولت پر اسلامی قوانین کی ضرب کاری، حق تعالی رب العالمین ہے، اس کی مخلوق ہونے کی حیثیت سے انسانی ضروریات میں تمام انسانوں کا یکساں حق ہے، اس میں مومن و کافر کا بھی فرق نہیں کیا گیا، خاندانی اور طبقاتی امیر و غریب کا کیا امتیاز ہوتا۔ اللہ تعالی نے دنیا میں تقسیم دولت کا بہت بڑا حصہ جو انسان کی فطری اور اصلی ضروریات پر مشتمل ہے اس کی تقسیم خود اپنے دستِ قدرت میں رکھ کر اس طرح فرمائی ہے کہ اس سے ہر طبقہ، ہر خطہ، ہر کمزور و قوی یکساں فائدہ اٹھا سکے۔ ایسی اشیاء کو اللہ جل شانہ نے اپنی حکمت بالغہ سے عام انسانی دست برد اور قبضہ و تسلط سے ما فوق بنا دیا ہے کہ کسی کی مجال نہیں کہ اس پر ذاتی قبضہ جما سکے۔ ہوا، فضا، آفتاب، مہتاب اور سیاروں کی روشنی، فضا میں پیدا ہونے والے بادل، ان کی بارش، یہ چیزیں ایسی ہیں کہ ان کے بغیر انسان تھوڑی دیر بھی زندہ نہیں رہ سکتا۔ ان سب کو قدرت حق سبحانہ وتعالی نے ایسا وقف عام بنا دیا کہ کوئی بڑی سے بڑی حکومت و طاقت اس پر قبضہ نہیں جما سکتی۔ یہ چیزیں اللہ تعالی کی مخلوق کو ہر جگہ یکساں ملتی ہیں۔ اشیاء ضرورت کی دوسری قسط زمین سے نکلنے والا پانی اور کھانے کی چیزیں ہیں، یہ اگرچہ اتنی عام نہیں مگر اسلامی قانون میں پہاڑوں اور غیر آباد جنگلوں اور قدرتی چشموں کو وقف عام چھوڑ کر ایک خاص قانون کے تحت خاص خاص انسانوں کو زمین کے بعض حصوں پر جائز حق ملکیت بھی دیا جاتا ہے اور ناجائز قبضہ و تسلط جمانے والے بھی زمین پر قبضہ جما لیتے ہیں۔ لیکن قدرتی طور پر زمین کے فوائد کوئی بڑا سرمایہ دار بھی بغیر غریبوں، کسانوں، مزدوروں کو ساتھ لیے حاصل نہیں کر سکتا، اس لیے ایک گونا قبضے کے باوجود وہ اس میں دوسرے کمزور غریبوں کو حصہ دینے پر مجبور ہے۔ تیسری قسط سونا، چاندی، روپیہ، پیسہ ہے جو اصلی اور فطری ضروریات میں داخل نہیں مگر حق تعالی نے اس کو تمام ضروریات کی تحصیل کا ذریعہ بنا دیا ہے اور یہ معادن سے نکالنے کے بعد خاص قانون کے تحت نکالنے والوں کی ملکیت ہو جاتا ہے اور ان سے ان کی ملکیت مختلف طریقوں پر دوسروں کی طرف منتقل ہوتی رہتی ہے، اور اگر اس کی گردش پورے انسانوں میں خاطر خواہ ہوتی رہے تو کوئی انسان بھوکا ننگا نہیں رہ سکتا۔ مگر ہوتا یہ ہے کہ مال سے صرف خود ہی فائدہ اٹھائے، دوسروں تک اس کا فائدہ نہ پہنچے۔ اس بخل و حرص نے دنیا میں اکتناز دولت اور سرمایہ پرستی کے پرانے اور نئے بہت سے طریقے ایجاد کرائے جن کے ذریعے اس دولت کی گردش صرف سرمایہ داروں اور بڑے لوگوں کے ہاتھوں تک محدود ہو کر رہ گئی، عام غریب مساکین محروم کر دیے گئے، جس کے رد عمل نے دنیا میں کمیونزم اور سوشلزم جیسے نامقبول طریقے ایجاد کیے۔ اسلامی قانون نے ایک طرف تو شخصی ملکیت کا اتنا احترام کیا کہ ایک شخص کے مال کو اس کی جان کے برابر، جان کو بیت اللہ کی حرمت کے برابر قرار دیا، اس پر کسی کے ناجائز تصرف کو شدت سے روکا، دوسری طرف جو ہاتھ ناجائز طور پر اس کی طرف بڑھا وہ ہاتھ کاٹ دیا گیا، تیسری طرف ایسے تمام دروازے بند کر دیے کہ قدرتی وسائل سے حاصل ہونے والی چیزوں پر کوئی خاص شخص یا جماعت قبضہ کر کے بیٹھ جائے اور عوام کو محروم کر دے۔ کسب و اکتساب کے مروجہ طریقوں میں سود،
सट्टा जुआ ऐसी चीजें हैं कि उनके जरिए दौलत सिमट कर चंद अफराद व अशखास में दायर होकर रह जाती है। इन सबको सख्त हराम करार देकर तमाम मामलात तिजारत और किरायादारी वगैरह में उनकी जड़ काट दी और जो दौलत किसी शख्स के पास जायज तरीकों से जमा हुई उसमें भी गरीबों फकीरों के हुकूक ज़कात उश्र सदक़तुल फ़ित्र कुफ़ारात वगैरह मुकर्रर फ़राइज़ की सूरत में और इससे ज़ायद रज़ाकाराना सूरत में कायम फरमा दिए और इन सब अखराजात के बाद भी जो कुछ इंसान के मरने के वक्त तक बाकी रह गया उसको एक खास हकीमाना उसूल के मुताबिक तकसीम कर दिया कि इसका हकदार उसी मरने वाले के रिश्तेदारों को अकरब फल अकरब के उसूल पर बना दिया। इसको आम फुकारा में तकसीम करने का कानून इसलिए न बनाया कि ऐसा होता तो मरने वाला अपने मरने से पहले ही इसको जा व बेजा खर्च करके फारिग होने की ख्वाहिश तबई तौर पर रखता। अपने ही ख्वाहिश अजीज को मिलता देखकर यह दाइया उसके दिल में परवरिश ना पाएगा। ये तरीका तो कस्ब इक्तिसाब के आम मुरव्वजा तरीकों में इक्तनाज़ दौलत से बचाने का इख्तियार किया। दूसरा तरीका दौलत हासिल होने का जंग व जिहाद है। इससे हासिल होने वाले अम्वाल में वो तकसीम शरई जारी फरमा दी जिसका जिक्र कुछ सूरह अनफाल में गुजरा है और कुछ इस सूरत में बयान हुआ है। कैसे बेबसीरत हैं वो लोग जो इस्लाम के इस मुनसिफाना आदिलाना और हकीमाना निज़ाम को छोड़कर नए नए अज़मों को इख्तियार करके अमन आलम को बर्बाद कर रहे हैं। मा आताकुमुर रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फन्तहु वत्तकुल्लाह। यह आयत अगरचे मालफिये की तकसीम के सिलसिले में आई है और इस सिलसिले के मुनासिब इसका मफहूम यह है कि मालफिये में अगरचे अल्लाह ताला ने मुस्तहिकीन के तबकात बयान कर दिए हैं मगर इनमें किसको और कितना दें और इसकी तायीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवाबदीद पर रखी है। इसलिए मुसलमानों को इस आयत में हिदायत दी गई कि जिसको जितना आप अता फरमा दें उसको राजी होकर ले लें और जो ना लें उसकी फिक्र में ना पड़े। आगे इसको इत्तकुल्लाह के हुक्म से मुअक्कद कर दिया कि अगर इस मामले में कुछ गलत हीले बहाने बनाकर जायद वसूल कर भी लिया तो अल्लाह ताला को सब खबर है, वो इसकी सजा देगा। हुक्म रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसले हुक्म कुरान के वाजिब तामील है लेकिन अल्फाज आयत आम है, सिर्फ अम्वाल के साथ मखसूस नहीं बल्कि अहकाम भी इसमें दाखिल है। इसलिए आम अंदाज में आयत का मफहूम यह है कि जो कोई हुक्म या माल या और कोई चीज आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम किसी को अता फरमा दें उसको ले लेना चाहिए और इसके मुताबिक अमल के लिए तैयार हो जाना चाहिए और जिस चीज से रोक दें उससे रुकना चाहिए। बहुत से सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने इसी आम मफहूम को इख्तियार करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर हुक्म को इस आयत की बिना पर कुरान ही का हुक्म और वाजिब तामील करार दिया है। कुर्तुबी ने फरमाया कि इस आयत में आता के बिलमुकाबिल नहा का लफ्ज आए हैं। इससे मालूम होता है कि आता के मायनी यहां अमर के हैं जो नहा का सही मुकाबिल है। और कुरान करीम ने नहा के मुकाबिल में अमर के लफ्ज को छोड़कर आता का लफ्ज इस्तेमाल शायद इसलिए फरमाया ताकि जिस मजमून के सियाक में आया था यह यानी मालफिये की तकसीम इस पर भी आयत का मजमून शामिल रहे। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक शख्स को अहराम की हालत में सिले हुए कपड़े पहने देखा तो हुक्म दिया कि ये कपड़े उतार दो। उस शख्स ने कहा कि आप इसके मुतालिक मुझे कुरान की कोई आयत बता सकते हैं जिसमें सिले हुए कपड़ों की मुमानियत हो। हजरत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया हाँ वो आयत मैं बताता हूँ। फिर यही आयत मा आताकुमुर रसूल पढ़कर सुना दी। इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने एक मरतबा लोगों से कहा कि मैं तुम्हारे हर सवाल का जवाब कुरान से दे सकता हूँ, पूछो जो कुछ पूछना है। एक शख्स ने अर्ज किया कि एक मुहरिम ने जंबूर ततिया मार डाला तो इसका क्या हुक्म है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने यही आयत मा आताकुमुर रसूल तिलावत करके हदीस से उसका हुक्म बयान फरमा दिया। लिल्फुकरा المهاجرين इन चंद आयात में आखिर रुकू तक फुकराए मुहाजरीन और अंसार और उनके बाद आने वाली आम उम्मत के अफराद का बयान है।
ترکیب نحوی کے اعتبار سے للفقراء کو لذل قربا کا بدل قرار دیا گیا جو اس سے پہلی آیت میں مذکور ہے، اور مطلب آیت کا یہ ہے کہ پچھلی آیت میں جو عام یتیم مساکین اور مسافرین کو ان کے فقر و احتیاج کی بنا پر مال فی کے مستحقین میں شمار کیا گیا ہے، ان آیات میں اس کی مزید تشریح اس طرح کی گئی ہے کہ اگرچہ حقدار اس مال میں تمام ہی فقراء و مساکین ہیں، لیکن پھر ان میں یہ حضرات اور سب لوگوں سے مقدم ہیں جن کی دینی خدمات اور ذاتی اوصاف و کمالات دینیہ معروف ہیں. اموال اس ملاقات میں صلحاء اور دینی خدمات انجام دینے والے حاجت مندوں کو مقدم کیا جائے. اس سے معلوم ہوا کہ اموال صدقات خصوصاً مالفیہ اگرچہ عام فقراء مسلمین کی حاجت رفع کرنے کے لیے ہیں، لیکن ان میں بھی نیک صالح دیندار خصوصاً دینی خدمات انجام دینے والے طلباء علماء اوروں سے مقدم رکھے جائیں. اسی لیے اسلامی حکومتوں میں تعلیم و تبلیغ اور اصلاح خلق میں مشغول علماء اور مفتیوں قاضیوں کو ان کے گزارے کے اخراجات مالفیہ ہی سے دینے کا رواج تھا، کیونکہ ان آیات میں صحابہ اکرام میں بھی اول دو درجے قائم کیے گئے، ایک مہاجرین جنہوں نے سب سے پہلے اسلام اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بڑی قربانیاں پیش کی اور اسلام کے لیے بڑے مصائب جھیلے، بالآخر مال و جائیداد وطن اور تمام خویش و اقربا کو خیر بات کہہ کر مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت کی. دوسرے انصار مدینہ ہیں جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آنے والے مہاجرین حضرات کو بلا کر دنیا کو اپنا مخالف بنایا اور ان حضرات کی ایسی میزبانی کی جس کی نظیر دنیا میں نہیں ملتی. ان دونوں طبقوں کے بعد تیسرا درجہ ان مسلمانوں کا قرار دیا جو حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بعد مشرف با اسلام ہوئے اور ان کے نقش قدم پر چلے، جس میں قیامت تک آنے والے مسلمان سب شریک ہیں. آگے ان تینوں طبقات کے کچھ فضائل و کمالات اور دینی خدمات کا بیان ہے. فضائل مہاجرین: الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله اولئك هم الصادقون. اس میں مہاجرین کا پہلا وصف یہ بیان فرمایا کہ ان کو ان کے وطن اور مال و جائیداد سے نکال دیا گیا، یعنی کفار مکہ نے صرف اس جرم میں کہ یہ لوگ مسلمان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حامی و مددگار ہو گئے تھے، ان پر طرح طرح کے مظالم کیے، یہاں تک کہ وہ اپنا وطن اور مال و جائیداد چھوڑ کر ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے. بعض لوگ بھوک سے مجبور ہو کر پیٹ کو پتھر باندھ لیتے تھے، اور بعض لوگ سردی کا سامان نہ ہونے کے سبب زمین میں گڑھا کھود کر اس میں سردی سے بچتے تھے. ایک اہم مسئلہ: مسلمانوں کے اموال پر کفار کے قبضے کا حکم. اس آیت میں حضرات مہاجرین کو فقرا فرمایا ہے، اور فقیر وہ شخص ہوتا ہے جس کی ملک میں کچھ نہ ہو یا کم از کم بقدر نصاب کوئی چیز نہ ہو. حالانکہ حضرات مہاجرین میں سے اکثر مکہ مکرمہ میں اصحاب اموال و جائیداد تھے. اگر ہجرت کے بعد بھی وہ اموال ان کی ملکیت ہوتے تو ان کو فقرا کہنا درست نہ ہوتا. قرآن کریم نے ان کو فقرا فرما کر اس طرف اشارہ کر دیا کہ ہجرت کے بعد ان کی جائیداد اور مال جو مکہ میں چھوڑ آئے اور کفار نے ان پر قبضہ کر لیا وہ ان کی ملک سے نکل گئے. اسی لیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ و امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے مجھ سے فرمایا کہ اگر مسلمان کسی جگہ ہجرت کر کے چلے آویں اور ان کے مال و جائیداد پر کفار قابض ہو جائیں، یا خدا نخواستہ کسی دار الاسلام پر وہ غالب آ کر مسلمانوں کے اموال و جائیداد چھین لیں، تو یہ اموال و جائیداد کفار کے مکمل قبضہ مالکانہ کے بعد انہیں کی ملک ہو جاتے ہیں. ان کے تصرفات بیع و شراء ان اموال مسلمین میں نافذ ہوتے ہیں. روایات حدیث سے بھی اس کی تائید ہوتی ہے. تفسیر مظہری میں اس جگہ وہ سب روایات نقل کی ہیں. دوسری صفت مہاجرین کی آیت میں ذکر فرمائی ہے: یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، یعنی ان کے اسلام میں داخل ہونے اور پھر ہجرت کر کے مال و وطن کو چھوڑنے کی کوئی دنیاوی غرض نہ تھی، بلکہ صرف اللہ کا فضل و رضا مطلوب تھی جس سے ان کا کمال اخلاص معلوم ہوا. لفظ فضل عموماً دنیاوی نعمت کے لیے اور رضوان آخرت کی نعمت کے لیے بولا جاتا ہے. اس لیے مفہوم یہ ہوا کہ ان حضرات نے اپنے تمام سابقہ اسباب عیش، مکان، جائیداد وغیرہ کو تو چھوڑ دیا، اب دنیاوی ضروریات بھی اور آخرت کی نعمتیں بھی صرف اسلام کے سائے میں مطلوب تھیں، اور دنیا کی ضروریات زندگی بھی اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کے تحت حاصل کرنا مقصود تھا. تیسرا وصف حضرات مہاجرین کا یہ بیان فرمایا:
وينصرون الله ورسوله, یعنی یہ سب کام انہوں نے اس لیے اختیار کیے کہ اللہ اور اس کے رسول کی مدد کریں. اللہ کی مدد سے مراد اس کے دین کی مدد ہے جس میں انہوں نے حیرت انگیز قربانیاں پیش کی. چوتھا وصف ان کا اولئک هم الصادقون, یعنی یہی لوگ قول و عمل کے سچے ہیں. کلمہ اسلام پڑھ کر جو عہد اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے باندھا تھا اس میں بالکل پورے اترے. اس آیت نے تمام صحابہ مہاجرین کے صادق ہونے کا عام اعلان کر دیا. جو شخص ان میں سے کسی کو جھوٹا قرار دے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ اس آیت کا منکر ہے, معاذ اللہ. روافض جو ان حضرات کو منافق کہتے ہیں اس آیت کی کھلی تکذیب ہے. ان حضرات مہاجرین کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک یہ مقام تھا کہ اپنی دعاؤں میں اللہ تعالیٰ سے ان فقراء مہاجرین کا وسیلہ دے کر دعا فرماتے تھے. فضائل انصار رضی اللہ عنہ اجمعین. والذین تبوعوا الدار والایمان من قبلهم تبوع کے معنی ٹھکانے بنانے کے ہیں اور دار سے مراد دار ہجرت یا دار ایمان یعنی مدینہ طیبہ ہے. اس لیے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا حدیث ایک حیثیت سے مدینہ طیبہ کو باقی دنیا کے سب شہروں سے افضل قرار دیتے تھے. فرماتے تھے کہ دنیا کے تمام شہر اور ملک جہاں جہاں اسلام پہنچا اور پھیلا ہے سب جہاد کے ذریعے فتح ہوئے ہیں, یہاں تک مکہ مکرمہ بھی بجز مدینہ طیبہ کے, یہ صرف ایمان سے فتح ہوا ہے. اس آیت میں تبوع کے راحت میں دار کے ساتھ ایمان کا بھی ذکر فرمایا ہے, حالانکہ ٹھکانہ پکڑنے کا تعلق کسی مقام اور جگہ سے ہوتا ہے. ایمان کوئی ایسی چیز نہیں جس میں ٹھکانہ پکڑا جائے. اس لیے بعض حضرات نے فرمایا کہ یہاں ایک لفظ محذوف ہے یعنی اخلصو یا تمکنو, مطلب یہ ہوگا کہ یہی وہ حضرات ہیں جنہوں نے دار الہجرت میں ٹھکانہ بنایا اور ایمان میں مخلص اور مضبوط ہوئے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہاں استعارہ کے طور پر ایمان کو ایک محفوظ مکان سے تشبیہ دے کر اس میں پناہ گزین ہو جانے کو بیان فرمایا ہو. اور لفظ من قبلہم یعنی مہاجرین سے پہلے کا مطلب یہ ہے کہ ان انصار مدینہ کی ایک فضیلت یہ ہے کہ جو شہر اللہ کے نزدیک دار الہجرت اور دار الایمان بننے والا تھا اس میں ان لوگوں کا قیام و قرار مہاجرین سے پہلے ہو چکا تھا, اور مہاجرین کے یہاں منتقل ہونے سے پہلے ہی حضرات ایمان یہ حضرات ایمان قبول کر کے اس میں پختہ ہو چکے تھے. دوسری صفت حضرات انصار کی شاعری میں بیان کی گئی ہے, یحبون من ہاجر الیہم, یعنی یہ حضرات ان لوگوں سے محبت رکھتے ہیں جو ہجرت کر کے ان کے شہر میں چلے آئے, جو عام دنیا کے انسانوں کے مزاج کے خلاف ہے. ایسے اجڑے ہوئے خستہ حال لوگوں کو اپنی بستی میں جگہ دینا کون پسند کرتا ہے؟ ہر جگہ ملکی اور غیر ملکی کے سوالات کھڑے ہوتے ہیں, مگر ان حضرات انصار نے صرف یہی نہیں کیا کہ ان کو اپنی بستی میں جگہ دی بلکہ اپنے مکانوں میں آباد کیا اور اپنے اموال میں حصے دار بنایا, اور اس طرح عزت و احترام کے ساتھ ان کا استقبال کیا کہ ایک ایک مہاجر کو اپنے پاس جگہ دینے کے لیے کئی کئی انصاری حضرات نے درخواست کی, یہاں تک کہ قرعہ اندازی کرنا پڑی. قرعہ کے ذریعے جو مہاجر جس انصاری کے حصے میں آیا اس کو سپرد کیا گیا. تیسرا وصف حضرات انصار کا یہ بیان فرمایا, وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِّمَّا أُوتُوا. اس جملے کا تعلق اس خاص واقعے سے ہے جو بنو نذیر کے جلا وطن ہونے اور ان کے باغات و مکانات پر مسلمانوں کا قبضہ ہونے کے وقت پیش آیا. اموال بنو نذیر کی تقسیم کا واقعہ. صورت یہ تھی کہ جب اس آیت میں اموال فئے کی تقسیم مہاجرین انصار وغیرہ میں کرنے کا اختیار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا گیا, یہ وہ وقت تھا کہ مہاجرین کے پاس نہ اپنا کوئی مکان تھا نہ جائیداد. وہ حضرات انصار کے مکانوں میں رہتے اور انہی کی جائیدادوں میں محنت مزدوری کر کے گزارا کرتے تھے. جب بنو نذیر اور بنو قینقاہ کے اموال بطور فئے کے مسلمانوں کو حاصل ہوئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار مدینہ کے سردار ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ عنہ کو بلا کر فرمایا کہ اپنی قوم انصار کو میرے پاس بلا دو. انہوں نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, انصار کے اپنے قبیلہ خزرج کو یا سب انصار کو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبھی کو بلانا ہے.
یہ حضرات سب جمع ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خطبہ دیا جس میں حمد و صلوات کے بعد انصار مدینہ کی اس بات پر مدح و ثنا فرمائی کہ انہوں نے جو سلوک اپنے مہاجر بھائیوں کے ساتھ کیا وہ بڑے عزم و ہمت کا کام تھا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے بنو نذیر کے اموال آپ لوگوں کو دے دیے ہیں، اگر آپ چاہیں تو میں ان اموال کو مہاجرین و انصار میں سب میں تقسیم کر دوں اور مہاجرین برستور سابق آپ کے مکانوں میں رہائش پذیر رہیں، اور آپ چاہیں تو ایسا کیا جائے کہ یہ بے گھر و بے زر لوگ ہیں یہ اموال صرف ان میں تقسیم کر دیے جائیں اور یہ لوگ آپ کے گھروں کو چھوڑ کر الگ اپنے اپنے گھر بسا لیں۔ یہ سن کر انصار مدینہ کے دو بڑے سردار حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ اور سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہماری رائے یہ ہے کہ یہ سب اموال بھی صرف مہاجر بھائیوں میں تقسیم فرما دیجئے اور وہ پھر بھی ہمارے مکانوں میں بدستور مقیم رہیں۔ ان کی بات سن کر تمام حاضرین انصار بول اٹھے کہ ہم اس فیصلے پر راضی اور خوش ہیں۔ اس وقت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انصار اور ابناء انصار کو دعا دی اور ان اموال کو صرف مہاجرین میں تقسیم فرما دیا۔ انصار میں سے صرف دو حضرات کو جو بہت حاجت مند تھے ان میں سے حصہ عطا فرمایا، یعنی سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ اور ابو دجانہ رضی اللہ عنہ، اور سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کو ایک تلوار عطا فرمائی جو ابن ابی الحقیق کی ایک ممتاز تلوار تھی۔ آیت مذکورہ میں جو ارشاد فرمایا، لا یجدون فی صدورہم حاجتا مما اوتو، اس میں حاجت سے مراد ہر ضرورت کی چیز ہے، اور مما اوتو کی ضمیر مہاجرین کی طرف راجے ہیں۔ معنی آیت کے یہ ہے کہ اس تقسیم میں جو مہاجرین کو دے دیا گیا انصار مدینہ نے خوشی سے اس کو اس طرح قبول کیا کہ گویا کو ان کو ان چیزوں کی کوئی حاجت ہی نہیں، ان کو دینے سے برا ماننا یا شکایت کرنا اس کا تو دور دور تک کوئی امکان ہی نہ تھا۔ اس کے بالمقابل جب بحرین فتح ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے چاہا کہ یہ پورا مال صرف انصار میں تقسیم کر دیا جائے، مگر انصار نے اس کو قبول نہ کیا بلکہ عرض کیا ہم اس وقت تک نہ لیں گے جب تک ہمارے مہاجر بھائیوں کو بھی اس میں سے حصہ نہ دیا جائے۔ چوتھا وصف انصار مدینہ رضی اللہ عنہم کا اس آیت میں ذکر فرمایا ہے، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ۔ خصاصہ کے معنی فقر و فاقہ کے ہیں اور ایثار کے معنی دوسروں کی خواہش اور حاجت کو اپنی خواہش و حاجت پر مقدم رکھنے کے ہیں۔ معنی آیت کے یہ ہیں کہ حضرات انصار اپنے اوپر دوسروں کو یعنی مہاجرین کو ترجیح دیتے تھے کہ اپنی حاجت و ضرورت کو پورا کرنے سے پہلے ان کی حاجت کو پورا کرتے تھے، اگرچہ یہ خود حاجت مند اور فقر و فاقہ میں ہوں۔ حضرات صحابہ خصوصاً انصار رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ایثار کے چند واقعات، اگرچہ تفسیر آیات کے لیے بیان واقعات کی ضرورت نہیں، مگر یہ واقعات ہر انسان کو اعلی انسانیت کا سبق دینے والے اور زندگی میں انقلاب لانے والے ہیں، اس لیے حضرات مفسرین نے اس موقع پر ان کو تفصیل سے لکھا ہے۔ خصوصاً قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی سے چند واقعات نقل کیے جاتے ہیں۔ ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک انصاری کے گھر رات کو کوئی مہمان آ گیا، ان کے پاس صرف اتنا کھانا تھا کہ یہ خود اور ان کے بچے کھا سکیں۔ انہوں نے اپنی بیوی سے فرمایا کہ بچوں کو تو کسی طرح سلا دو اور گھر کا چراغ گل کر دو، پھر مہمان کے سامنے کھانا رکھ کر برابر بیٹھ جاؤ کہ مہمان سمجھے کہ ہم بھی کھا رہے ہیں مگر ہم نہ کھائیں، تاکہ مہمان با فراغت کھانا کھا سکے۔ اس پر یہ آیت مذکورہ یؤثرون علی انفسہم نازل ہوئی۔ اور ترمذی ہی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ایک دوسرا واقعہ منقول ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ میں بھوک سے پریشان ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات میں سے ایک کے پاس اطلاع بھیجی تو ان کا جواب آیا کہ ہمارے پاس تو اس وقت بجز پانی کے کچھ نہیں۔ دوسری کے پاس پیغام بھیجا، وہاں سے بھی یہی جواب آیا۔ پھر تیسری، چوتھی، یہاں تک کہ تمام امہات المومنین کے پاس بھیجا اور سب کا ایک ہی جواب آیا کہ پانی کے سوا ہمارے پاس کچھ نہیں۔ اب آپ نے حاضرین مجلس سے خطاب فرمایا کہ کون ہے جو آج رات اس شخص کی مہمانی کرے؟ ایک انصاری نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں کروں گا۔
ان کو ساتھ لے گئے اور جا کر گھر میں پوچھا کہ کھانے کے لیے کچھ ہے تو بیوی نے بتلایا کہ صرف اتنا ہے کہ ہمارے بچے کھا لیں۔ انصاری بزرگ نے بچوں کو صلاح دینے کے لیے فرمایا اور فرمایا کہ مہمان کے سامنے کھانا رکھنے اور خود ساتھ بیٹھ جانے کے بعد اٹھ کر چراغ گل کر دینا کہ ہمارے نہ کھانے کا مہمان کو احساس نہ ہو۔ مہمان نے کھانا کھا لیا۔ جب یہ صبح کا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اس معاملے کو جو تم نے گزشتہ رات اپنے مہمان کے ساتھ کیا بہت پسند فرمایا۔ اور مہدوی نے ایک ایسا ہی واقعہ ایک انصاری بزرگ کا حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ کے ساتھ رات کو چراغ گل کر کے کھانا کھلانے کا ذکر کیا ہے، اور تمام واقعات کے ساتھ روایت میں یہ بھی ہے کہ آیت مذکورہ اس واقعے میں نازل ہوئی ہے۔ اور قشیری نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے نقل کیا ہے کہ صحابہ کرام میں سے ایک بزرگ کو کسی شخص نے ایک بکری کا سر بطور ہدیہ پیش کیا۔ اس بزرگ نے خیال کیا کہ ہمارا فلاں بھائی اور اس کے اہل و عیال ہم سے زیادہ ضرورت مند ہیں، یہ سر ان کے پاس بھیج دیا۔ اس دوسرے بزرگ کے پاس پہنچا تو اسی طرح انہوں نے تیسرے کے پاس اور تیسرے نے چوتھے کے پاس بھیج دیا، یہاں تک کہ سات گھروں میں پھرنے کے بعد پھر پہلے بزرگ کے پاس واپس آ گیا۔ اس واقعے پر آیات مذکورہ نازل ہوئی۔ یہی واقعہ سہل بن رحمۃ اللہ نے حضرت انس رضی اللہ عنہ سے بھی روایت کیا ہے۔ معطا امام مالک رحمۃ اللہ میں حضرت عمہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مسکین نے ان سے سوال کیا کہ ان کے گھر میں صرف ایک روٹی تھی اور ان کا اس روز روزہ تھا، آپ نے اپنی خادمہ سے فرمایا کہ روٹی اس کو دے دو۔ خادمہ نے کہا کہ اگر یہ دے دی گئی تو شام کو آپ کے افطار کرنے کے لیے کوئی چیز نہ رہے گی۔ حضرت صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ پھر بھی دے دو۔ یہ خادمہ کہتی ہیں کہ جب شام ہوئی تو ایسے شخص نے جس کی طرف سے ہدیہ دینے کی کوئی رسم نہ تھی ایک سالم بکری بھنی ہوئی اور اس کے اوپر آٹے میدے کا خول چڑھا ہوا پختہ جو عرب میں سب سے بہترین کھانا سمجھا جاتا ہے ان کے پاس بطور ہدیہ بھیج دیا۔ حضرت صدیق رضی اللہ عنہ نے خادمہ کو بلایا کہ آؤ یہ کھاؤ، یہ تمہاری اس روٹی سے بہتر ہے۔ اور نسائی نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کا واقعہ نقل کیا ہے کہ وہ بیمار تھے اور انگور کو جی چاہا، ان کے لیے ایک درہم میں ایک خوشہ انگور کا خرید کر لایا گیا۔ اتفاق سے ایک مسکین آ گیا اور سوال کیا، آپ نے فرمایا کہ یہ خوشہ اس کو دے دو۔ حاضرین میں سے ایک شخص خفیہ طور پر اس کے پیچھے گیا اور خوشہ اس مسکین سے خرید کر پھر ابن عمر رضی اللہ عنہ کو پیش کر دیا، مگر یہ سائل پھر آیا اور سوال کیا تو حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ نے پھر اس کو دے دیا۔ پھر کوئی صاحب خفیہ طور پر گئے اور مسکین کو ایک درہم دے کر خوشہ خرید لائے اور حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ وہ سائل پھر آنا چاہتا تھا، لوگوں نے منع کر دیا اور حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کو یہ اطلاع ہوئی کہ یہ وہی خوشہ ہے جو انہوں نے صدقے میں دیا تھا، تو ہرگز نہ کھاتے، مگر ان کو یہ خیال ہوا کہ لانے والا بازار سے لایا ہے اس لیے استعمال فرمایا۔ اور ابن مبارک نے اپنی رحمت اللہ علیہ اپنی سند کے ساتھ روایت کیا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے 400 دینار ایک تھیلی میں بھر کر تھیلی غلام کے سپرد کی کہ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کے پاس لے جاؤ کہ ہدیہ ہے، قبول کر کے اپنی ضرورت میں صرف کریں، اور غلام کو ہدایت کر دی کہ ہدیہ دینے کے بعد کچھ دیر گھر میں ٹھہر جانا اور یہ دیکھنا کہ ابو عبیدہ اس رقم کو کیا کرتے ہیں۔ غلام نے حسب ہدایت یہ تھیلی حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کی خدمت میں پیش کر دی اور ذرا ٹھہر گیا۔ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے تھیلی لے کر کہا کہ اللہ تعالیٰ ان کو یعنی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو اس کا صلہ دے اور ان پر رحمت فرمائے، اور اسی وقت اپنی کنیز کو کہا کہ لو یہ 7 فلاں شخص کو 5 فلاں کو دے آؤ، یہاں تک کہ پورے 400 دینار اسی وقت تقسیم کر دیے۔ غلام نے واپس آ کر واقعہ بیان کر دیا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اسی طرح 400 دینار کی ایک دوسری تھیلی تیار کی ہوئی غلام کو دے کر ہدایت کی کہ معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو دے آؤ اور وہاں بھی دیکھو کہ وہ کیا کرتے ہیں۔ یہ غلام لے گیا، انہوں نے تھیلی لے کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حق میں دعا دی، رحمہ اللہ ووصلہ، یعنی اللہ ان پر رحمت فرمائے اور ان کو صلہ دے، اور یہ بھی تھیلی لے کر فوراً تقسیم کرنے کے لیے بیٹھ گئے اور اس کے بعد بہت سے حصے کر کے مختلف گھروں میں بھیجتے رہے۔ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کی بیوی سب ماجرا دیکھ رہی تھی، آخر میں بولی کہ ہم بھی تو بخدا مسکین ہی ہیں، ہمیں بھی کچھ ملنا چاہیے۔ اس وقت تھیلی میں صرف 2 دینار رہ گئے تھے، وہ ان کو دے دیے۔ غلام یہ دیکھنے کے بعد لوٹا اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے بیان کیا تو آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یہ سب بھائی بھائی ہیں، سب کا مزاج ایک ہی ہے۔
اور حذیفہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے جنگ یرموک میں اپنے چچازاد بھائی کی تلاش شہدا کی لاشوں میں کرنے کے لیے نکلا جب اور کچھ پانی ساتھ لیا کہ اگر ان میں کچھ جان ہوئی تو پانی پلا دوں گا۔ ان کے پاس پہنچا تو کچھ رمق زندگی کی باقی تھی۔ میں نے کہا کہ کیا آپ کو پانی پلا دوں؟ اشارے سے کہا کہ ہاں، مگر فوراً ہی قریب سے ایک دوسرے شہید کی آواز آہ آہ کی آئی تو میرے بھائی نے کہا کہ یہ پانی ان کو دے دو۔ ان کے پاس پہنچا اور پانی دینا چاہا تو تیسرے آدمی کی آواز ان کے کان میں آئی، اس نے بھی اس تیسرے کو دینے کے لیے کہہ دیا۔ اسی طرح یکے بعد دیگرے سات شہیدوں کے ساتھ یہی واقعہ پیش آیا۔ جب ساتویں شہید کے پاس پہنچا تو وہ دم توڑ چکے تھے۔ یہاں سے اپنے بھائی کے پاس پہنچا تو وہ بھی ختم ہو چکے تھے۔ یہ چند واقعات ہیں جن میں کچھ انصار کے کچھ مہاجرین کے ہیں۔ اکثر کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یہ آیت ایثار اس واقعے میں نازل ہوئی، مگر ان میں کوئی تضاد و اختلاف نہیں، کیونکہ جس طرح کے واقعات میں ایک آیت نازل ہو چکی ہے، اگر اسی طرح کا کوئی دوسرا واقعہ پیش آ جائے تو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ اس میں یہ آیت نازل ہوئی۔ اور حقیقت یہ ہے کہ یہ سبھی واقعات نزول آیت کا سبب یا مصداق ہیں۔ ایک شبے کا جواب۔ حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے واقعات ایثار جو اوپر بیان ہوئے ہیں، ان پر ایک شبہ روایات حدیث سے یہ ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پورا مال صدقہ کر ڈالنے سے منع فرمایا ہے۔ جیسا کہ ایک حدیث میں ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک بیضہ کے برابر سونے کا ٹکڑا بغیر صدقہ پیش کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اسی کی طرف پھینک کر ارشاد فرمایا کہ تم میں سے بعض لوگ اپنا سارا مال صدقہ کرنے کو لے آتے ہیں، پھر محتاج ہو کر لوگوں سے بھیک مانگتے ہیں۔ جواب اس شبے کا انہی روایات سے نکلتا ہے کہ لوگوں کے حالات مختلف ہوتے ہیں، ہر حال کا حکم الگ ہے۔ پورا مال صدقہ کر ڈالنے کی ممانعت ان لوگوں کے لیے ہے جو بعد میں فقر و فاقہ پر صبر نہ کر سکیں، اپنے صدقہ کیے ہوئے پر پچھتائیں، یا پھر لوگوں سے بھیک مانگنے پر مجبور ہو جائیں، اور وہ لوگ جن کے عزم و ہمت اور ثبات و استقلال کا یہ حال ہو کہ سب کچھ خرچ کر ڈالنے کے بعد فقر و فاقہ پر انہیں کوئی پریشانی نہ ہو بلکہ ہمت کے ساتھ اس پر صبر کر سکتے ہوں، ان کے لیے سارا مال اللہ کی راہ میں خرچ کر ڈالنا جائز ہے۔ جیسا کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے ایک جہاد میں چندے میں اپنا سارا مال پیش کر دیا تھا۔ اسی کے نظائر یہ واقعات ہیں جو اس جگہ مذکور ہیں۔ ایسے حضرات نے اپنے اہل و عیال کو بھی اسی صبر و استقلال کا خوگر بنا رکھا تھا، اس لیے اس میں ان کی بھی کوئی حق تلفی نہ تھی۔ اگر مال خود اہل و عیال کے قبضے میں ہوتا تو وہ بھی ایسا ہی کرتے۔ حضرات مہاجرین کی طرف سے ایثار انصار کی مکافات۔ دنیا میں کوئی اجتماعی کام یک طرفہ رواداری و ایثار سے قائم نہیں رہتا جب تک کہ دونوں طرف سے اسی طرح کا معاملہ نہ ہو۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا اس کی ترغیب دی کہ مسلمان آپس میں ایک دوسرے کو ہدیہ دے کر باہمی محبت بڑھایا کریں، اسی طرح جن کو ہدیہ دیا گیا ہے ان کو یہ بھی تعلیم دی کہ تم بھی ہدیہ دینے والے کے احسان کی مکافات کرو۔ اگر مالی وسعت اللہ تعالیٰ عطا فرما دے تو مال سے، ورنہ دعا ہی سے اس کی مکافات کرو۔ بے حسی کے ساتھ کسی کے احسانات کا بار سر پر لیتے رہنا شرافت اور خلق کے خلاف ہے۔ حضرات مہاجرین کے معاملے میں حضرات انصار نے بڑے ایثار سے کام لیا، اپنے مکانوں، دکانوں، کاروبار، زمین اور زراعت میں ان کو شریک کر لیا۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ نے ان مہاجرین کو وسعت عطا فرمائی تو انہوں نے بھی حضرات انصار کے ساتھ احسانات کی مکافات میں کمی نہیں کی۔ قرطبی نے بحوالہ صحیحین حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ جب مہاجرین مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ آئے تو ان کے ہاتھ میں کچھ نہ تھا اور انصار مدینہ زمین و جائیداد والے تھے۔ انصار نے ان حضرات کو ہر چیز نصف نصف تقسیم کر دی، اپنے باغات کے آدھے پھل سالانہ ان کو دینے لگے، اور حضرت انس رضی اللہ عنہ کی والدہ ام سلیم رضی اللہ عنہ نے اپنے چند درخت کھجور کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیے تھے، جو حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسامہ بن زید کی والدہ ام ایمن کو عطا فرما دیے۔ امام زہری کہتے ہیں کہ مجھے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے خبر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو خیبر کے جہاد سے کامیابی کے ساتھ فارغ ہو کر مدینہ طیبہ واپس آئے، اس غزوے میں مسلمانوں کو اموال غنیمت کا کافی مقدار میں ہاتھ آئے تو سب مہاجرین نے حضرات انصار کے سب عطایا کا حساب کر کے ان کو واپس کر دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری والدہ کے درخت ام ایمن رضی اللہ عنہ سے لے کر ان کو واپس کر دیے، اور اس کی جگہ ام ایمن رضی اللہ عنہ کو اپنے باغ میں سے درخت عطا فرمائے۔
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. حضرات انصار کے ایثار اور اللہ کی راہ میں سب کچھ قربان کر دینے کا ذکر کرنے کے بعد عام ضابطہ ارشاد فرمایا کہ جو لوگ اپنے نفس کے بخل سے بچ گئے تو اللہ کے نزدیک وہی فلاح و کامیابی پانے والے ہیں. لفظ شح اور بخل تقریباً ہم معنی ہیں. لفظ شح میں کچھ مبالغہ ہے کہ بہت شدید بخل کو کہا جاتا ہے. بخل و شح اگر حقوق واجبہ میں کیا جائے, خواب و اللہ کے حقوق جیسے زکوٰۃ, صدقۃ الفطر, عشر, قربانی وغیرہ, کہ ان کی ادائیگی میں بوجہ بخل کے کوتاہی کرے یا انسانوں کے حقوق واجبہ ہوں, جیسے اہل و عیال کا نفقہ یا اپنے حاجت مند والدین اور عزیزوں کا نفقہ واجبہ, جو بخل ان حقوق واجبہ کی ادائیگی سے مانے ہو وہ قطعاً حرام ہے, اور جو امور مستحبہ اور فضائل انفاق سے مانے ہو کر وہ مکروہ و مذموم ہے, اور جو محض رسمی چیزوں میں خرچ سے مانے ہو وہ شرعاً بخل نہیں. بخل و شح اور دوسروں پر حسد ایسی مذموم خصلتیں ہیں کہ قرآن و حدیث میں ان کی بڑی مذمت آئی ہے, اور جو ان سے بچ جائے اس کے لیے بڑی بشارت ہے. حضرات انصار کی جو صفات اور بیان ہوئی ہیں ان میں ان کا بخل و حسد سے بری ہونا واضح ہے. کینہ اور حسد سے پاک ہونا جنتی ہونے کی علامت ہے. ابن کثیر نے بحوالہ امام احمد حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے, ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابھی تمہارے سامنے ایک شخص آنے والا ہے جو اہل جنت میں سے ہے. چنانچہ ایک صاحب انصار میں سے آئے جن کی داڑھی سے تازہ وضو کے قطرات ٹپک رہے تھے, اور بائیں ہاتھ میں اپنے نعلین لیے ہوئے تھے. دوسرے دن بھی ایسا ہی واقعہ پیش آیا اور یہی شخص اسی حالت کے ساتھ سامنے آیا. تیسرے روز بھی پھر یہی واقعہ پیش آیا اور یہی شخص اپنی مذکورہ حالت میں داخل ہوا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس سے اٹھ گئے تو حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ شخص کے پیچھے لگے تاکہ اس کے اہل جنت ہونے کا راز معلوم کریں, اور ان سے کہا کہ میں نے کسی جھگڑے میں قسم کھا لی ہے کہ میں 3 روز تک اپنے گھر نہ جاؤں گا, اگر آپ مناسب سمجھیں تو 3 روز مجھے اپنے یہاں رہنے کی جگہ دینے. انہوں نے منظور فرما لیا. عبداللہ بن عمرو رضی اللہ عنہ نے یہ 3 راتیں ان کے ساتھ گزاری تو دیکھا کہ رات کو تہجد کے لیے نہیں اٹھتے, البتہ جب سونے کے لیے بستر پر جاتے تو کچھ اللہ کا ذکر کرتے تھے, پھر صبح کی نماز کے لیے اٹھ جاتے تھے. البتہ اس پورے عرصے میں نے ان کی زبان سے بجز کلمہ خیر کے کوئی کلمہ نہیں سنا. جب 3 راتیں گزر گئیں اور قریب تھا کہ میرے دل میں ان کے عمل کی حقارت آ جائے تو میں نے ان پر اپنا راز کھول دیا کہ ہمارے گھر کوئی جھگڑا نہیں تھا, لیکن میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 3 روز تک یہ سنتا رہا کہ تمہارے پاس ایک ایسا شخص آنے والا ہے جو اہل جنت میں سے ہے, اور اس کے بعد 3 دن آپ ہی آئے. اس لیے میں نے چاہا کہ میں آپ کے ساتھ رہ کر دیکھوں کہ آپ کا وہ کیا عمل ہے جس کے سبب یہ فضیلت آپ کو حاصل ہوئی, مگر عجیب بات ہے کہ میں نے آپ کو کوئی بڑا عمل کرتے نہیں دیکھا, تو وہ کیا چیز ہے جس نے آپ کو اس درجے پر پہنچایا؟ انہوں نے کہا, میرے پاس تو بجز اس کے کوئی عمل نہیں جو آپ نے دیکھا ہے. میں یہ سن کر واپس آنے لگا تو مجھے بلا کر کہا کہ ہاں ایک بات ہے کہ میں اپنے دل میں کسی مسلمان کی طرف سے کینہ اور برائی نہیں پاتا, اور کسی پر حسد نہیں کرتا جس کو اللہ نے کوئی خیر کی چیز عطا فرمائی ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بس یہی وہ صفت ہے جس نے آپ کو یہ بلند مقام عطا کیا ہے. ابن کثیر نے اس کو نقل کر کے فرمایا کہ اس کو نسائی نے بھی عمل الیوم واللیلہ میں نقل کیا ہے, اور اس کی اسناد صحیح اعلی شرط الشیخین. مہاجرین و انصار کے بعد عام امت کے مسلمان. والذین جاؤوا من بعدہم, اس آیت کے مفہوم میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین مہاجرین و انصار کے بعد پیدا ہونے والے قیامت تک کے مسلمان شامل ہیں, اور اس آیت نے ان سب کو مال فی میں حقدار قرار دیا ہے. یہی سبب تھا کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے دنیا کے بڑے ممالک عراق, شام, مصر وغیرہ فتح کیے تو ان کی زمینوں کو غانمین میں تقسیم نہیں فرمایا, بلکہ ان کو اگلی آنے والی نسلوں کے لیے وقف عام رکھا کہ ان کی آمدنی اسلامی بیت المال میں آتی رہے اور اس سے قیامت تک آنے والے مسلمان فائدہ اٹھا سکیں.
بعض صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے جو ان سے مفتوحہ زمینوں کی تقسیم کا سوال کیا تو انہوں نے اسی آیت کا حوالہ دے کر فرمایا کہ اگر میرے سامنے آئندہ آنے والی نسلوں کا معاملہ نہ ہوتا تو میں جو ملک فتح کرتا اس کی سب زمینوں کو بھی غانمین میں تقسیم کر دیتا، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کی زمینوں کو تقسیم فرما دیا تھا۔ اگر یہ ساری زمینیں موجودہ مسلمانوں میں تقسیم ہو گئیں تو آنے والے مسلمانوں کے لیے کیا باقی رہے گا؟ امت کے حق پر ہونے کی پہچان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی محبت و عظمت ہے۔ امت کے حق پر ہونے کی پہچان صحابہ کرام کی محبت و عظمت ہے۔ اس مقام میں حق تعالیٰ نے پوری امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تین طبقے کیے، مہاجرین، انصار اور باقی تمام امت۔ مہاجرین اور انصار کے خاص اوصاف اور فضائل بھی اس جگہ ذکر فرمائے، مگر باقی امت کے فضائل و کمالات اور اوصاف میں سے صرف ایک چیز یہ بتلائی کہ وہ صحابہ کرام کی سبقت ایمانی اور ایمان کے ہم تک پہنچانے کا ذریعہ ہونے کو پہچانیں اور سب کے لیے دعائیں مغفرت کریں اور اپنے لیے دعا کریں کہ ہمارے دلوں میں کسی مسلمان سے کینہ و نفرت نہ رہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بعد اب والے جتنے مسلمان ہیں ان کا ایمان و اسلام قبول ہونے اور نجات پانے کے لیے شرط ہے کہ وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عظمت و محبت اپنے دلوں میں رکھتے ہوں اور ان کے لیے دعا کرتے ہوں، جس میں یہ شرط نہیں پائی جاتی وہ مسلمان کہلانے کے قابل نہیں۔ اسی لیے حضرت مصعب بن سعد رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ امت کے تمام مسلمان تین درجوں میں ہیں، جن میں سے دو درجے تو گزر چکے یعنی مہاجرین و انصار، اب صرف ایک درجہ باقی رہ گیا یعنی وہ جو صحابہ کرام سے محبت رکھے، ان کی عظمت پہچانے۔ اب اگر تمہیں امت میں کوئی جگہ حاصل کرنی ہے تو اسی تیسرے درجے میں داخل ہو جا۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ سے کسی نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے بارے میں سوال کیا جبکہ ان کی شہادت کا واقعہ پیش آ چکا تھا، تو انہوں نے سوال کرنے والے سے پوچھا کہ تم مہاجرین میں سے ہو؟ اس نے انکار کیا۔ پھر پوچھا کہ انصار میں سے ہو؟ اس نے اس کا بھی انکار کیا، تو فرمایا بس اب تیسری آیت الذین جاؤوا من بعدہم کی رہ گئی۔ اگر تم عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شان میں شک و شبہ پیدا کرنا چاہتے ہو تو اس درجے سے بھی نکل جاؤ گے۔ قرطبی نے فرمایا کہ آیت اس کی دلیل ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی محبت ہم پر واجب ہے۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ جو شخص کسی صحابی کو برا کہے یا اس کے متعلق برائی کا اعتقاد رکھے اس کا مسلمانوں کے مال فیے میں کوئی حصہ نہیں۔ پھر اس ہی آیت سے استدلال فرمایا، اور چونکہ مال فیے میں حصہ ہر مسلمان کا ہے تو جس کا اس میں حصہ نہ رہا اس کا اسلام و ایمان ہی مشکوک ہو گیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے سب مسلمانوں کو اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استغفار اور دعا کرنے کا حکم دیا، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے علم میں تھا کہ ان کے آپس میں جنگ و جدال کے فتنے بھی پیدا ہوں گے، اس لیے کسی مسلمان کو مشاجرات صحابہ کی وجہ سے ان میں سے کسی سے بدگمان ہونا جائز نہیں۔ حضرت صدیقہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ یہ امت اس وقت تک ہلاک نہیں ہوگی جب تک اس کے پچھلے لوگ اگلوں پر لعنت و ملامت نہ کریں گے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جب تم کسی کو دیکھو کہ کسی صحابی کو برا کہتا ہے تو اس سے کہو کہ جو تم میں سے زیادہ برا ہے اس پر اللہ تعالی کی لعنت۔ یہ ظاہر ہے کہ زیادہ برے صحابہ تو ہو نہیں سکتے، یہی ہوگا جو ان کی برائی کر رہا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے کسی کو برا کہنا سبب لعنت ہے، اور عوام بن حوشب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے اس امت کے پہلے لوگوں کو اس بات پر مستقیم اور مضبوط پایا ہے کہ وہ لوگوں کو یہ تلقین کرتے تھے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے فضائل اور محاسن بیان کیا کرو تاکہ لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا ہو اور وہ مشاجرات اور اختلافات جو ان کے درمیان پیش آئے ہیں ان کا ذکر نہ کیا کرو، جس سے ان کی جرات بڑھے اور وہ بے ادب ہو جائیں۔ یہ سب روایات تفسیر قرطبی سے لی گئی ہیں۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ نَافَقُوا يَقُولُونَ لِإِخْوَانِهِمُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَئِنْ أُخْرِجْتُمْ لَنَخْرُجَنَّ مَعَكُمْ وَلَا نُطِيعُ فِيكُمْ أَحَدًا أَبَدًا وَإِنْ قُوتِلْتُمْ لَنَنْصُرَنَّكُمْ وَإِنْ قُوتِلْتُمْ لَنَنْصُرَنَّكُمْ
والله يشهد إنهم لكاذبون لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين क्या तूने नहीं देखा उन लोगों को जो दगाबाज हैं कहते हैं अपने भाइयों को जो के काफिर हैं पहले किताब में से अगर तुमको कोई निकाल देगा तो हम भी निकलेंगे तुम्हारे साथ और कहा न मानेंगे किसी का तुम्हारे मामले में कभी और अगर तुमसे लड़ाई हुई तो हम तुम्हारी मदद करेंगे और अल्लाह गवाही देता है कि वो झूठे हैं अगर वो निकाले जाएं या निकलेंगे उनके साथ और अगर उनसे लड़ाई हुई ये न मदद करेंगे उनकी और अगर मदद करेंगे तो भागेंगे पीठ फेर कर फिर कहीं मदद ना पाएंगे अलबत्ता तुम्हारा डर ज्यादा है उनके दिलों में अल्लाह के डर से ये इसलिए कि वो लोग समझ नहीं रखते लड़ ना सकेंगे तुमसे सब मिलकर मगर बस्तियों के कोट में या दीवारों की ओट में उनकी लड़ाई आपस में सख्त है सो समझे वो इकट्ठे हैं और उनके दिल जुदा जुदा हो रहे हैं तू समझे वो इकट्ठे हैं और उनके दिल जुदा जुदा हो रहे हैं ये इसलिए कि वो अकल नहीं रखते जैसे किस्सा उन लोगों का जो हो चुके हैं इनसे पहले करीब ही चखी उन्होंने सजा अपने काम की और उनके लिए अजाब दर्दनाक है जैसे किस्सा शैतान का जब कहे इंसान को तो तू मुनकिर हो फिर जब वो मुनकिर हो गया कहे मैं अलग हूं तुझसे मैं डरता हूं अल्लाह से जो रब सारे जहां का फिर अंजाम दोनों का यही कि वो दोनों हैं आग में हमेशा रहें उसी में और यही है सजा गुनहगारों की खुलासा तफसीर क्या आपने इन मुनाफिकीन यानी अब्दुल्ला बिन उबई वगैरह की हालत नहीं देखी कि अपने हम मजहब भाइयों से के कुफार अहले किताब हैं यानी बनु नजीर से कहते हैं यानी कहते थे क्योंकि ये सूरत वाकया जिलावतनी बनु नजीर के बाद नाजिल हुई है कि वल्लाह हम हर हाल में तुम्हारे साथ हैं बस अगर तुम अपने वतन से जबरन निकाले गए तो हम भी तुम्हारे साथ अपने वतन से निकल जावेंगे और तुम्हारे मामले में हम कभी किसी का कहना ना मानेंगे यानी हमको ख्वा कोई कैसा ही समझावे कि खुरूज व किताल में जो आइंदा मस्कूर है तुम्हारा साथ न दें लेकिन हम न मानेंगे बस जुमला ला नुतीउ सियाक व सिबाक दोनों के मुतालिक है और अगर तुमसे किसी की लड़ाई हुई तो हम तुम्हारी मदद करेंगे और अल्लाह गवाह है कि वो बिल्कुल झूठे हैं ये तो उनके काजिब होने का जमालन बयान हुआ आगे तफसीलन फरमाते हैं कि वल्लाह अगर अहले किताब निकाले गए तो ये मुनाफिकीन उनके साथ नहीं निकलेंगे
اور اگر ان سے لڑائی ہوئی تو یہ ان کی مدد نہ کریں گے، اور اگر بفرض محال ان کی مدد بھی کی اور لڑائی میں شریک ہوئے تو پیٹھ پھیر کر بھاگیں گے، پھر ان کے بھاگ جانے کے بعد ان اہل کتاب کی کوئی مدد نہ ہوگی، یعنی جو ناصر تھے وہ تو بھاگ گئے اور دوسرا بھی کوئی ناصر نہ ہوگا، پس لا محالہ مغلوب و مقہور ہوں گے۔ غرض منافقین کی جو غرض ہے کہ اپنے ان بھائیوں پر کوئی آفت نہ آنے دیں، اس میں ہر طرح ناکامی رہے گی۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ جب آخر میں بنو نذیر نکالے گئے تو منافقین ان کے ساتھ نکلے نہیں، اور جب اول میں ان کا محاصرہ کیا گیا جس میں احتمال قتال کا تھا تو اس میں انہوں نے نصرت نہیں کی، اور بعد وقوع واقعہ کہ اس طرح فرمانا لئن اخرجوا، جو آئندہ واقع ہونے پر دلالت کرتا ہے، یا تو واقعہ ماضیہ کو مستحضر و موجود فرض کرنے پر مبنی ہے تاکہ ان کا خلف وعد اور ان کا مغزول ہونا خوب پیش نظر ہو جاوے، اور یا آئندہ جو احتمال مہوم تھا ساتھ دینے کا اس کی نفی کر دی۔ آگے ساتھ نہ دینے کا سبب فرماتے ہیں کہ بے شک تم لوگوں کا خوف ان منافقین کے دلوں میں اللہ سے بھی زیادہ ہے، یعنی دعوی ایمان سے جو یہ اپنا ڈرنا اللہ تعالی سے بیان کرتے ہیں وہ تو خلاف واقع ہے، ورنہ کفر کو کیوں نہ چھوڑ دیتے، اور تمہارا واقعی خوف ہے، پر اس خوف کی وجہ سے یہ لوگ ان بنی نذیر کے اس کا ساتھ نہیں دے سکتے، اور یہ ان کا تم سے ڈرنا اور خدا سے نہ ڈرنا اس سبب سے ہے کہ وہ ایسے لوگ ہیں کہ جو بوجہ کفر کے خدا تعالی کی عظمت کو سمجھتے نہیں، اور یہ یہود عام ہیں بنو نذیر و غیر بنو نذیر سے، اور منافقین الگ الگ، تو تمہارے مقابلے کا کیا حوصلہ کرتے؟ یہ لوگ تو سب مل کر بھی تم سے نہ لڑیں گے، مگر حفاظت والی بستیوں میں یا دیوار، قلعہ و شہر پناہ کی آڑ میں، حفاظت سے مراد عام ہے خندق سے ہو یا قلعہ وغیرہ سے، اور اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ کبھی ایسا واقعہ پیش آیا ہو کہ منافقین نے مسلمانوں کا مقابلہ کسی قلعے اور محفوظ مقام سے کیا ہو، کیونکہ مقصود یہ ہے کہ اگر کبھی یہودوں یا منافقین اکیلے اکیلے یا جمع ہو کر تمہارے مقابلے میں آئے بھی تو ان کا مقابلہ محفوظ قلعوں میں یا شہر پناہ کی دیوار کے پیچھے سے ہوگا۔ چنانچہ یہود بنی قریظہ و اہل خیبر اسی طرح مقابلے میں پیش آئے، اور منافقین نہ ان کے ساتھ ہوئے اور نہ ان کا کبھی اتنا حوصلہ ہوا کہ کھل کر مسلمانوں کے مقابلے پر آئیں۔ اس میں مسلمانوں کی تشجیع یعنی ہمت افزائی بھی ہے کہ ان سے اندیشہ نہ رکھیں، اور ان کے بعض قبائل جیسے اوس و خزرج کے واقعات جنگ دیکھ کر یہ اندیشہ نہ کیا جاوے کہ شاید اسی طرح اہل اسلام کے مقابلے میں کسی وقت یہ بھی آ سکیں۔ بات یہ ہے کہ ان کی لڑائی آپس ہی میں بڑی تیز ہے، مگر مسلمانوں کے مقابلے میں کوئی چیز نہیں ہے، اور اسی طرح یہ احتمال نہ کیا جاوے کہ گو بمقابلہ اہل اسلام کے تنہا یہ ضعیف ہوں، مگر بہت سے ضعفاء مل کر قوی ہو جاتے ہیں، شاید اس طرح یہ سب جمع ہو کر مسلمانوں کا مقابلہ کر سکے۔ یہ احتمال اس لیے قابل التفات نہیں کہ اے مخاطب تو ان کو ظاہر میں متفق خیال کرتا ہے حالانکہ ان کے قلوب غیر متفق ہیں، یعنی گو عداوت اہل حق ان سب میں ایک وجہ اشتراک کی ہے، مگر خود بھی تو ان میں اختلاف عقائد کی وجہ سے افتراق اور عداوت ہے، جیسے سورہ مائدہ میں گزر چکا ہے۔ وَأَلْقَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ، اور ان کے باہم مجتمع ہونے کے احتمال کی نفی بھی زیادہ تاکید و تقویت مقصود کے لیے ہے، ورنہ تعالیٰ کی مشیت ان کی مغلوبی و مقہوری کے ساتھ ہو چکی ہے، تو اگر اتفاق ہو بھی جاتا تو کیا کام آتا۔ آگے اس نااتفاقی کی وجہ بیان کرتے ہیں کہ یہ تشتت قلوب اس وجہ سے ہے کہ وہ ایسے لوگ ہیں جو دین کی عقل نہیں رکھتے، اس لیے ہر ایک اپنے اپنے خیال کا تابع ہے، اور جب نظریات اور افراد مختلف ہوں تو اس کے لیے اختلاف قلوب لازم ہے، اور اس پر یہ شبہ نہ کیا جاوے کہ بے دینوں میں بسا اوقات اتفاق دیکھا جاتا ہے۔ بات یہ ہے کہ یہاں مقصود قاعدہ کلیہ بیان کرنا نہیں، بلکہ ان میں جو نا اتفاقی تھی اس کا سبب بیان کرنا مقصود ہے کہ ان کے لیے یہی امر سبب ہو گیا تھا۔ چنانچہ ظاہر ہے آگے بالخصوص بنی نذیر اور ان منافقین کی، جنہوں نے وعدہ نصرت کر کے دھوکے میں ڈالا اور عین وقت پر دغا دی، ان کی حالت کا بیان ہے کہ ان کے مجموعے کی دو مثالیں ہیں، ایک مثال خاص بنو نذیر کی اور دوسری منافقین کی۔ بنو نذیر کی مثال تو ان لوگوں کی سی مثال ہے جو ان سے کچھ ہی پہلے ہوئے ہیں، جو دنیا میں بھی اپنے کردار کا مزہ چکھ چکے ہیں اور آخرت میں بھی ان کے لیے دردناک عذاب ہونے والا ہے۔ مراد ان سے یہودی بنی قینقا ہیں، جن کا قصہ یہ ہوا کہ واقعہ بدر کے بعد انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سن 2 ہجری میں عہد شکنی کر کے جنگ کی، پھر مغلوب و مقہور ہوئے
اور قلعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر باہر نکلے اور سب کی مشکیں باندھی گئیں. پھر عبداللہ بن ابی کے اصرار و الحا کی وجہ سے ان کی اس شرط پر جان بخشی کی گئی کہ مدینہ سے چلے جائیں. چنانچہ وہ ادرعات شام کو نکل گئے اور ان کے امبال مال غنیمت کی طرح تقسیم کیے گئے. اور ان منافقین کی مثال شیطان کی سی مثال ہے کہ اول تو انسان سے کہتا ہے کہ تو کافر ہو جا, پھر جب وہ کافر ہو جاتا ہے اور کفر کے وبال میں گرفتار ہوتا ہے, خواہ دنیا میں خواہ آخرت میں, تو اس وقت صاف جواب دے دیتا ہے اور کہہ دیتا ہے کہ میرا تجھ سے کوئی واسطہ نہیں, میں تو اللہ رب العالمین سے ڈرتا. دنیا میں ایسی تبری کا قصہ سورہ انفال آیت وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ میں گزر چکا ہے, اور آخرت میں تبری مدلین کی ضالین سے آیات متعددہ میں مذکور ہے. سو آخری انجام دونوں کا یہ ہوا کہ دونوں دوزخ میں گئے جہاں ہمیشہ رہیں گے, ایک دلال کی وجہ سے دوسرا ادلال کی وجہ سے, اور ظالموں کی یہی سزا ہے. بس جس طرح اس شیطان نے اس انسان کو اول بہکایا پھر وقت پر ساتھ نہ دیا اور دونوں خسران میں پڑے, اسی طرح ان منافقین نے اول بنو نذیر کو بری رائے دی کہ تم نکلو نہیں, پھر عین وقت پر ان کو دھوکہ دیا اور دونوں بلا میں پھنسے. بنو نذیر تو ضلع وطنی کی مصیبت میں اور منافقین ناکامیابی کی ذلت میں مبتلا ہو. معارف و مسائل. كمثل الذين من قبلهم قريبا, یہ بنو نذیر کی مثال کا بیان ہے, اور الذین من قبلہم کی تفسیر میں حضرت مجاہد رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ کفار اہل بدر مراد ہیں. اور حضرت ابن عباس صلی اللہ علیہ نے فرمایا بنو قینقہ قبیلہ یہود مراد ہیں, اور دونوں کا انجام بد اور مقتول و مغلوب اور دلیل و خوار ہونا اس وقت واضح ہو چکا تھا, کیونکہ بنو نذیر کی جلا وطنی کا واقعہ غزوہ بدر و احد کے بعد واقع ہوا ہے, اور بنو قینقاع کا واقعہ بھی بدر کے بعد پیش آ چکا تھا. بدر میں مشرکین عرب کے 70 سردار مارے گئے اور باقی بڑی ذلت و خواری کے ساتھ واپس ہوئے. اور بقول ابن عباس رضی اللہ عنہ یہ مراد ہیں, تو مطلب آیت سے واضح یہ ہے کہ ان کے بارے میں جو آیت میں فرمایا باقوا وبال امرهم, یعنی انہوں نے اپنے کرتوت کا بدلہ چکھ لیا, یہ آخرت سے پہلے دنیا ہی میں آنکھوں کے سامنے آ گیا. اسی طرح اگر الذین من قبلہم سے مراد یہودی کا قبیلہ بنو قینقہ ہے تو ان کا واقعہ بھی ایسا ہی عبرت ناک ہے. بنو قینقہ کی جلا وطنی. واقعہ یہ تھا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ طیبہ تشریف لائے تو مدینہ طیبہ کے آس پاس جتنے قبائل یہود کے تھے سب کے ساتھ ایک معاہدہ صلح کا ہو گیا تھا, جس کی شرائط میں یہ داخل تھا کہ ان میں سے کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے کسی مخالف کی امداد نہ کرے گا. ان معاہدہ کرنے والوں میں قبیلہ بنو قینقہ بھی شامل تھا, مگر اس نے چند مہینوں کے بعد ہی عذر و عہد شکنی شروع کر دی اور غزوہ بدر کے موقع پر مشرکین کے ساتھ خفیہ سازش و امداد کے کچھ واقعات سامنے آئے. اس وقت یہ آیت قرآن نازل ہوئی. وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً فَانْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءٍ, یعنی اگر معاہدہ اور صلح کے بعد کسی قوم کی خیانت کا خطرہ لاحق ہو تو آپ ان کا معاہدہ صلح ختم کر سکتے ہیں. بنو قینقہ اس معاہدے کو اپنی غداری سے خود توڑ چکے تھے, اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خلاف جہاد کا اعلان فرمایا اور علم جہاد حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو عطا فرمایا, اور مدینہ طیبہ کے شہر پر حضرت ابو لبابہ رضی اللہ عنہ کو اپنا خلیفہ مقرر کر کے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی تشریف لے گئے. یہ لوگ مسلمانوں کا لشکر دیکھ کر اپنے قلعے میں بند ہو گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قلعے کا محاصرہ کر لیا. 15 روز تک یہ لوگ محصور ہو کر صبر کرتے رہے, بالآخر اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں روب ڈال دیا اور یہ سمجھ گئے کہ مقابلے سے کام نہ چلے گا اور قلعے کا دروازہ کھول دیا اور کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر راضی ہیں جو ہمارے بارے میں نافذ کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ ان کے مردوں کے قتل کا ہونے والا تھا کہ عبداللہ بن ابی منافق نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے حد اصرار و الحا کیا کہ ان کی جان بخشی کر دی جائے. بالآخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ فرمایا کہ لوگ بستی خالی کر کے جلا وطن ہو جائیں اور ان کے اموال مسلمانوں کا مال غنیمت ہوں گے. اس قرارداد کے مطابق یہ لوگ مدینہ چھوڑ کر ملک شام کے علاقے ازرعات میں چلے گئے اور ان کے اموال کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت کے قانون کے مطابق اس طرح تقسیم فرمایا کہ ایک خمس بیت المال کا رکھ کر باقی 4 خمس غانمین میں تقسیم کر دیا.
غزوہ بدر کے بعد یہ پہلا خمس تھا جو بیت المال میں داخل ہوا. یہ واقعہ بروز شنبا 15 شوال 2 ہجری آن حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہجرت سے 20 ماہ بعد پیش آیا. كمثل الشيطان اذ قال للانسان اكفر. یہ دوسری مثال ان منافقین کی ہے جنہوں نے بنو نذیر کو جلا وطنی کا حکم نہ ماننے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے پر جنگ کرنے کے لیے ابھارا اور ان کی مدد کرنے کا وعدہ کیا، مگر جب مسلمانوں نے ان کا محاصرہ کیا تو کوئی منافق امداد کو نہ پہنچا. ان کی مثال قرآن کریم نے شیطان کے ایک واقعے سے دی ہے کہ شیطان نے انسان کو کفر پر آمادہ کیا اور اس سے طرح طرح کے وعدے کیے، مگر جب وہ کفر میں مبتلا ہو گیا تو سب سے مکر گیا. شیطان کے ایسے واقعات خدا جانے کتنے ہوئے ہوں گے، ان میں سے ایک واقعہ تو خود قرآن کریم میں منصوص ہے جس کا بیان سورہ انفال کی آیات میں آیا ہے. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ وَقَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِّنكُمْ. یہ واقعہ غزوہ بدر کا ہے جس میں شیطان نے بطور وسوسہ کے یا بشکل انسانی سامنے آ کر مشرکین مکہ کو مسلمانوں کے مقابلے پر ابھارا اور اپنی مدد کا یقین دلایا، مگر جب مسلمانوں سے مقابلہ ہوا تو مدد کرنے سے صاف انکار کر دیا. اس واقعے کی پوری تشریح معارف القرآن جلد 4 صفحہ 256 سے صفحہ 258 تک تفصیل کے ساتھ آ چکی ہے. اگر آیات مذکورہ میں اسی واقعے کی طرف اشارہ ہے تو یہ ارشاد کہ شیطان انسان سے کفر کرنے کو کہتا ہے اور جب وہ کر لیتا ہے تو اس سے بری ہو کر الگ ہو جاتا ہے، اس پر یہ شبہ ہوتا ہے کہ اس واقعے میں بظاہر شیطان نے ان کو کفر کرنے کے لیے نہیں کہا، کافر تو وہ پہلے ہی سے تھے، شیطان نے تو ان کو مقابلے پر جمع کرنے کے لیے کہا تھا. جواب ظاہر ہے کہ کفر پر جمع رہنے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے پر قتال کرنے کو کہنا بھی اسی حکم میں ہے کہ ان کو کفر کرنے کے لیے کہا جائے. اور تفسیر مظہری و قرطبی و ابن کثیر وغیرہ میں اس جگہ شیطان کی اس مثال کے واقعات بنی اسرائیل کے متعدد راہبوں اور عبادت گزاروں کو شیطان کے بہکا کر کفر تک پہنچا دینے کے متعلق نقل کیے ہیں. مثلا بنی اسرائیل کا ایک راہب عبادت گزار جو اپنے صومعہ میں ہمیشہ عبادت میں مشغول رہتا اور روزے اس طرح رکھتا تھا کہ دس دن میں صرف ایک مرتبہ افطار کرتا تھا. 70 سال اس کے اسی حال میں گزرے. شیطان لعین اس کے پیچھے پڑا اور اپنے سب سے زیادہ مکار ہوشیار شیطان کو اس کے پاس بصورت راہب عبادت گزار بنا کر بھیجا، جس نے اس کے پاس جا کر اس راہب سے بھی زیادہ عبادت گزاری کا ثبوت دیا، یہاں تک کہ راہب کو اس پر اعتماد ہو گیا. بالآخر یہ مصنوعی راہب شیطان اس بات میں کامیاب ہو گیا کہ اس راہب کو کچھ دعائیں ایسی سکھلائیں جس سے بیماروں کو شفا ہو جائے. پھر اس نے بہت سے لوگوں کو اپنے اثر سے بیمار کر کے ان کو خود ہی اس راہب کا پتہ بتایا. جب یہ راہب ان پر دعا پڑتا تو یہ شیطان اپنا اثر اس سے ہٹا دیتا، وہ شفا یاب ہو جاتا تھا. اور عرصہ دراز تک یہ سلسلہ جاری رکھنے کے بعد اس نے ایک اسرائیلی سردار کی حسین لڑکی پر اپنا یہ عمل کیا اور اس کو بھی راہب کے پاس جانے کا مشورہ دیا، یہاں تک کہ اس کو راہب کے سوامیہ تک پہنچانے میں کامیاب ہو گیا اور رفتہ رفتہ اس کو اس لڑکی کے ساتھ زنا میں مبتلا کرنے میں کامیاب ہوا، جس کے نتیجے میں اس کو حمل ہو گیا تو رسوائی سے بچنے کے لیے اس کو قتل کرنے کا مشورہ دیا. قتل کرنے کے بعد شیطان ہی سب کو واقعہ قتل وغیرہ بتلا کر راہب کے خلاف کھڑا کر دیا، یہاں تک کہ لوگوں نے اس کا سوامیہ ڈھا دیا اور اس کو قتل کر کے سولی دینے کا فیصلہ کیا. اس وقت شیطان اس کے پاس پھر پہنچا کہ اب تو تیری جان بچنے کی کوئی صورت نہیں، ہاں اگر تو مجھے سجدہ کر لے تو میں تجھے بچا سکتا ہوں. راہب سب کچھ گناہ پہلے کر چکا تھا، کفر کا راستہ ہموار ہو چکا تھا، اس نے سجدہ بھی کر لیا. اس وقت شیطان نے صاف کہہ دیا کہ تو میرے قبضے میں نہ آتا تھا، میں نے یہ سب مکر تیرے مبتلائے کفر کرنے کے لیے کیے تھے، اب میں تیری کوئی مدد نہیں کر سکتا. یہ واقعہ تفسیر قرطبی اور مظہری میں تفصیل کے ساتھ لکھا ہے. واللہ سبحانہ وتعالی عالم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار بار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اے ایمان والو ڈرتے رہو اللہ سے اور چاہیے کہ دیکھ لے ہر ایک جی کیا بھیجتا ہے کل کے واسطے اور ڈرتے رہو اللہ سے بے شک اللہ کو خبر ہے جو کچھ تم کرتے ہو بے شک اللہ کو خبر ہے جو تم کرتے ہو اور مت ہو ان جیسے جنہوں نے بھلا دیا اللہ کو پھر اللہ نے بھلا دیے ان کو ان کے جی وہ لوگ وہی ہیں نافرمان برابر نہیں دوزخ والے اور بہشت والے بہشت والے جو ہیں وہی ہیں مراد پانے والے اگر ہم اتارتے یہ قرآن ایک پہاڑ پر تو دیکھ لیتا کہ وہ دب جاتا پھٹ جاتا اللہ کے ڈر سے اور یہ مثالیں ہم سناتے ہیں لوگوں کو تاکہ وہ غور کریں وہ اللہ ہے جس کے سوائے بندگی نہیں کسی کی جانتا ہے جو پوشیدہ ہے اور جو ظاہر ہے وہ ہے بڑا مہربان رحم والا وہ اللہ ہے جس کے سوائے بندگی نہیں کسی کی وہ بادشاہ ہے پاک ذات سب عیبوں سے سالم امان دینے والا پناہ میں لینے والا زبردست دباؤ والا صاحب عظمت پاک ہے اللہ ان کے شریک بتلانے سے وہ اللہ ہے بنانے والا نکال کھڑا کرنے والا صورت کھینچنے والا اسی کے ہیں سب نام خاصے پاکی بول رہا ہے اس کی جو کچھ ہے آسمانوں میں اور زمین میں اور وہی ہے زبردست حکمتوں والا خلاصہ تفسیر اے ایمان والو تم نے نافرمانوں کا انجام سن لیا سو تم اللہ سے ڈرتے رہو اور ہر شخص دیکھ بھال لے کہ کل قیامت کے واسطے اس نے کیا ذخیرہ بھیجا ہے یعنی اعمال صالحہ میں کوشش کرو جو کہ ذخیرہ آخرت ہیں اور جس طرح تحصیل طاعات و اعمال صالحہ میں تقوی کا حکم ہے اسی طرح سیئات و معاصی سے بچنے کے بارے میں تم کو حکم ہے کہ اللہ سے ڈرتے رہو بے شک اللہ تعالی کو تمہارے اعمال کی سب خبر ہے
پس معافی کے ارتکاب سے اندیشہ عقوبت ہے. پس پہلا اتق اللہ طاعات کے متعلق ہے جس کا قرینہ قدمت لغد ہے, اور دوسرا معاصی کے متعلق ہے جس کا قرینہ خبیر بما تعملون ہے. اور آگے ان احکام کی مزید تاکید کے لیے ارشاد ہے کہ تم ان لوگوں کی طرح مت ہو جنہوں نے اللہ کے احکام سے بے پرواہی کی, یعنی عمل بالاحکام کو ترک کر دیا, اس طرح کے عوامر کے خلاف کیا اور نواہی کا ارتکاب کیا. سو اثر اس کا یہ ہوا کہ اللہ تعالی نے خود ان کی جان سے ان کو بے پرواہ بنا دیا, یعنی ان کی ایسی عقل ماری گئی کہ خود اپنے نفع حقیقی کو نہ سمجھا, نفع حقیقی کو نہ سمجھا اور نہ حاصل کیا. یہی لوگ نافرمان ہیں اور نافرمانی کی سزا بھگتیں گے. اور اوپر جن دو قسم کے لوگوں کا ذکر ہوا, یعنی ایک وہ جو اہل تقویٰ ہوئے اور دوسرے وہ جو تاریک احکام ہوئے, ان میں ایک اہل جنت ہیں دوسرے اہل نار, اور اہل نار اور اہل جنت باہم برابر نہیں, بلکہ جو اہل جنت ہیں وہ لوگ کامیاب ہیں اور اہل نار ناکام ہیں, جیسا اوپر اولائک ہم الفاسقون سے معلوم ہوا. بس تم کو اصحاب الجنہ میں سے ہونا چاہیے, اہل نار میں سے نہ ہونا چاہیے. اور یہ چند نسوائے جس قرآن کے ذریعے سے تم کو سنائے جاتے ہیں وہ ایسا ہے کہ اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کرتے اور اس میں سمجھنے کا معدہ رکھ دیتے اور شہوات کا معدہ نہ رکھتے تو اے مخاطب تو اس کو دیکھتا کہ خدا کے خوف سے دب جاتا اور پھٹ جاتا. یعنی قرآن فی نفسی ہی ایسا معطر اور قوی الاثر ہے, مگر انسان بوجہ غلبہ شہوات کے قابلیت فاسد ہو گئی جس کے سبب تاثر نہیں ہوتا, بس ان کو چاہیے کہ تحصیل طاعات اور ترک معاصی سے اپنی شہوات کو مغلوب کرے تاکہ مواعظ قرآنیہ سے اس کو تاثر ہو اور احکام پر استقامت و استدامت اور ذکر و فکر نصیب ہو جس کا اوپر حکم ہوا ہے. اور ان مضامین عجیبہ کو ہم لوگوں کے نفع کے لیے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ سوچیں اور منتفع ہوں. اسی لیے یہ مضمون لو انزلنا یہاں بیان کیا گیا. آگے حق تعالیٰ کے صفات کمال بیان کیے جاتے ہیں جس سے حق تعالیٰ کی عظمت قلب پر نقش ہو کر احکام بجا لانے میں مددگار ثابت ہو. پس ارشاد ہے کہ وہ ایسا معبود ہے کہ اس کی سوا کوئی اور معبود بننے کے لائق نہیں. وہ جاننے والا ہے پوشیدہ چیزوں کا اور ظاہر چیزوں کا, وہی بڑا مہربان رحم والا ہے. اور چونکہ توحید نہایت محتمم بشان چیز ہے اس لیے اس کی تاکید کے لیے مقدر فرمایا کہ وہ ایسا معبود ہے کہ اس کی سوا کوئی اور معبود بننے کے لائق نہیں. وہ بادشاہ ہے, سب عیبوں سے پاک ہے, سالم ہے, یعنی نہ ماضی میں اس میں کوئی عیب ہوا جو حاصل ہے قدوسی کا, اور نہ آئندہ اس کا احتمال ہے جو حاصل ہے سلام کا. اپنے بندوں کو خوف کی چیزوں سے امن دینے والا ہے, اپنے بندوں کی خوف کی چیزوں سے نگہبانی کرنے والا ہے, یعنی آفت بھی نہیں آنے دیتا اور آئی ہوئی کو بھی دور کر دیتا ہے. زبردست ہے, خرابی کا درست کر دینے والا ہے, بڑی عظمت والا ہے. اللہ تعالی جس کی یہ شان ہے کہ لوگوں کے شرک سے پاک ہے, وہ معبود برحق ہے, پیدا کرنے والا ہے, ٹھیک ٹھیک بنانے والا ہے, یعنی ہر چیز کو حکمت کے موافق بناتا ہے, صورت شکل بنانے والا ہے. اس کے اچھے اچھے نام ہیں جو اچھی اچھی صفتوں پر دلالت کرتے ہیں. سب چیزیں اس کی تسبیح و تقدیس کرتی ہیں حالن یا قولن, جو آسمانوں اور زمین میں ہیں, اور وہی زبردست حکمت والا ہے. پس ایسے باعظمت کے احکام کی بجا آوری ضرور اور نہایت ضرور ہے. معارف و مسائل. سورہ حشر میں شروع سے کفار اہل کتاب اور مشرکین و منافقین کے حالات و معاملات اور ان پر دنیا و آخرت کے وبال کا بیان فرمانے کے بعد اب آخر سورت تک مومنین کو متنبہ کرنا اور اعمال صالحہ کی پابندی کرنے کی ہدایت ہے. مذکور آیات میں سے پہلی آیت میں ایک بلیغ انداز سے آخرت کی فکر اور اس کے لیے تیاری کا حکم ہے, جس میں پہلے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد, یعنی اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور تم میں سے ہر نفس کو اس پر غور کرنا چاہیے کہ اس نے آخرت کے لیے کیا سامان بھیجا ہے. یہاں چند باتیں غور طلب ہیں. اول یہ کہ اس آیت میں قیامت کو لفظ غد سے تعبیر کیا جس کے معنی ہے آنے والی کل. اس میں تین چیزوں کی طرف اشارہ ہے. اول
پوری دنیا کا بمقابلہ آخرت نہایت قلیل و مختصر ہونا ہے، کہ ساری دنیا آخرت کے مقابلے میں ایک دن کی مثل ہے، اور حساب کے اعتبار سے تو یہ نسبت ہونا بھی مشکل ہے، کیونکہ آخرت دائمی ہے جس کی کوئی انتہا اور انقطاع نہیں۔ انسانی دنیا کی عمر تو چند ہزار سال ہی بتلائی جاتی ہے، اگر زمین و آسمان کی تخلیق سے حساب لگائیں تو چند لاکھ سال ہو جائیں گے، مگر پھر ایک محدود مدت ہے، غیر محدود اور غیر متناہی سے اس کو کوئی بھی نسبت نہیں ہوتی۔ بعض روایات حدیث میں ہیں، الدنیا یوم ولنا فیہ صوم، ساری دنیا ایک دن ہے اور اس دن میں ہمارا روزہ ہے۔ اور غور کرو تو تخلیق انسانی سے شروع کرو یا تخلیق زمین و آسمان سے، یہ دونوں چیزیں ایک فرد انسانی کے لیے قابل اہتمام نہیں، بلکہ ہر فرد کی دنیا تو اس کی عمر کے ایام و سال ہیں، اور وہ آخرت کے مقابلے میں کتنی حقیر مدت ہے اس کا ہر شخص اندازہ کر سکتا ہے۔ دوسرا اشارہ اس میں قیامت کے یقینی ہونے کی طرف ہے، جیسے آج کے بعد کل کا ہونا امر یقینی ہے، کسی کو اس میں شبہ نہیں ہوتا، اسی طرح دنیا کے بعد قیامت و آخرت کا آنا یقینی ہے۔ تیسرا اشارہ اس طرف ہے کہ قیامت بہت قریب ہے، جیسے آج کے بعد کل کچھ دور نہیں، بہت قریب سمجھی جاتی ہے، اسی طرح دنیا کے بعد قیامت بھی قریب ہے۔ اور قیامت ایک تو پورے عالم کی ہے، جب زمین و آسمان سب فنا ہو جائیں گے، وہ بھی اگرچہ ہزاروں لاکھوں سال کے بعد ہو، مگر بمقابلہ مدت آخرت کے بالکل قریب ہی ہے۔ دوسری قیامت ہر انسان کی اپنی ہے، جو اس کی موت کے وقت آ جاتی ہے، جیسے کہا گیا ہے، جیسا کہ کہا گیا ہے، مَن مات فقد قامت قیامت، یعنی جو شخص مر گیا اس کی قیامت تو ابھی قائم ہو گئی، کیونکہ قبر ہی سے عالم آخرت کے آثار شروع ہو جاتے ہیں اور عذاب و ثواب کے نمونے سامنے آ جاتے ہیں، کیونکہ عالم قبر، جس کو عالم برزخ بھی کہا جاتا ہے، اس کی مثال دنیا کی انتظار گاہ ویٹنگ روم کسی ہے، جو فرسٹ کلاس سے لے کر تھرڈ کلاس تک کے لوگوں کے لیے مختلف قسم کے ہوتے ہیں، اور مجرموں کا ویٹنگ روم حوالات یا جیل خانہ ہوتا ہے۔ اسی انتظار گاہی سے ہر شخص اپنا درجہ اور حیثیت متعین کر سکتا ہے، اس لیے مرنے کے ساتھ ہی ہر انسان کی اپنی قیامت آ جاتی ہے، اور انسان کا مرنہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا معمہ بنایا ہے کہ کوئی بڑے سے بڑا فلسفی اور سائنسداں اس کا یقینی وقت مقرر نہیں کر سکتا، بلکہ ہر وقت ہر آن انسان اس خطرے سے باہر نہیں ہوتا کہ شاید اگلا گھنٹہ زندگی کی حالت میں نہ آئے۔ خصوصاً اس برق رفتار زمانے میں تو ہارٹ فیل ہونے کے واقعات نے اس کو روز مرہ کی بات بنا دیا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ اس آیت میں قیامت کو لفظ غد سے تعبیر کر کے بے فکر انسان کو متنبہ کر دیا کہ قیامت کو کچھ دور نہ سمجھو، وہ آنے والی کل کی طرح قریب ہے، اور ممکن یہ بھی ہے کہ کل سے پہلے ہی آ جائے۔ دوسری غور طلب بات اس آیت میں یہ ہے کہ تعالیٰ نے اس میں انسان کو اس پر غور و فکر کرنے کی دعوت دی کہ قیامت، جس کا آنا یقینی بھی ہے اور قریب بھی، اس کے لیے تم نے کیا سامان بھیجا ہے؟ اس سے معلوم ہوا کہ انسان کا اصل وطن اور مقام آخرت ہے، دنیا میں اس کا مقام ایک مسافر کی طرح ہے، وطن کے دائمی قیام و قرار کے لیے یہیں سے کچھ سامان بھیجنا ضروری ہے، اور انسان کے اس سفر کا اصل مقصد ہی یہ ہے کہ یہاں رہ کر کچھ کمائے اور جمع کرے، پھر اس کو اپنے وطن آخرت کی طرف بھیج دے۔ اور یہ بھی ظاہر ہے کہ یہاں سے دنیا کا سامان، مال و دولت کوئی وہاں ساتھ نہیں لے جا سکتا، تو بھیجنے کی ایک ہی صورت ہے کہ ایک ملک سے دوسرے ملک کی طرف مال منتقل کرنے کا جو طریقہ دنیا میں رائج ہے، کہ یہاں کی حکومت کے بینک میں جمع کر کے دوسرے ملک کی کرنسی حاصل کر لے جو وہاں چلتی ہے، یہی صورت آخرت کے معاملے میں ہے کہ جو یہاں کچھ یہاں اللہ کی راہ میں ہے اور اللہ کے احکام کی تکمیل میں خرچ کیا جاتا ہے، وہ آسمانی حکومت کے بینک اسٹیٹ بینک میں جمع ہو جاتا ہے، وہاں کی کرنسی ثواب کی صورت میں اس کے لیے لکھ دی جاتی ہے، اور وہاں پہنچ کر بغیر کسی دعوے اور مطالبے کے اس کے حوالے کر دی جاتی ہے۔ اور لفظ ما قدمت لغد عام ہے، نیک اعمال اور بد اعمال دونوں کے لیے، جس نے نیک اعمال آگے بھیجے ہیں اس کو ثواب کی صورت میں آخرت کی نقود کرنسی مل جائے گی، اور جس نے برے اعمال بھیجے ہیں وہاں اس پر فرد جرم عائد ہوگی۔ اس کے بعد لفظ اتق اللہ کا ارادہ کیا گیا، یہ تاکید کے لیے بھی ہو سکتا ہے اور وہ مراد بھی ہو سکتی ہے جو اوپر خلاصہ تفسیر میں بیان ہوئی ہے، کہ پہلے اتق اللہ سے واجبات و فرائض کی ادائیگی کا اہتمام سکھایا گیا ہے، اور دوسرے اتق اللہ سے گناہوں سے بچنے کا اہتمام بتلایا گیا ہے۔
اور یہ بھی ممکن ہے کہ پہلے اتقوا اللہ سے اعمال و احکام خداوندی کی تعمیل کر کے آخرت کے لیے کچھ سامان بھیجنے کا حکم ہو، اور دوسرے اتقوا اللہ سے اس طرف ہدایت ہو کہ دیکھو جو سامان وہاں بھیجتے ہو اس کو دیکھ لو کہ وہ کوئی کھوٹا خراب سامان نہ ہو جو وہاں کام نہ آئے۔ کھوٹا سامان وہاں کے لیے وہ ہے کہ جس کی صورت تو عمل صالح کی ہو مگر اس میں اخلاص اللہ کی رضا کے لیے نہ ہو بلکہ نام و نمود اور کوئی غرض نفسانی شامل ہو، یا وہ عمل جو صورت میں تو عبادت ہے مگر دین میں اس کا کوئی ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے بدعت و گمراہی ہے۔ تو اس دوسرے اتق اللہ کا خلاصہ یہ ہوا کہ آخرت کے لیے محض سامان کی صورت بنا دینا کافی نہیں، دیکھ کر بھیجو کہ کھوٹا سامان نہ ہو جو وہاں نہ لیا جائے۔ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، یعنی ان لوگوں نے اللہ کو بھول اور نسیان میں کیا ڈالا، در حقیقت خود اپنے آپ کو اس بھول میں ڈال دیا کہ اپنے نفع نقصان کی خبر نہ رہی۔ لو انزلنا هذا القرآن على جبل، یہ ایک تمثیل ہے کہ اگر قرآن پہاڑوں جیسی سخت اور ثقیل چیز پر اتارا گیا ہوتا اور جس طرح انسان کو فہم و شعور دیا گیا ہے ان کو بھی دے دیا جاتا تو پہاڑ بھی اس قرآن کی عظمت کے سامنے جھک جاتے بلکہ ریزہ ریزہ ہو جاتے، مگر انسان اپنی خواہش پرستی اور خود غرضی میں مبتلا ہو کر اپنے فطری شعور کو کھو بیٹھا، وہ قرآن سے متاثر نہیں ہوتا۔ گویا یہ ایک فرضی مثال ہے کہ پہاڑوں میں شعور ہوتا، اور بعض حضرات نے فرمایا کہ پہاڑوں اور درختوں اور دنیا کی تمام چیزوں میں شعور و ادراک ہونا عقل و نقل سے ثابت ہے، اس لیے یہ کوئی فرضی مثال نہیں حقیقت ہے۔ واللہ اعلم۔ انسان کو آخرت کی فکر اور قرآن کی عظمت بتلانے کے بعد آخر میں حق تعالیٰ کی چند صفات کمال کا ذکر کر کے سورت کو ختم کیا گیا۔ عالم الغیب والشہادۃ، یعنی اللہ تعالیٰ ہر چھپی اور کھلی چیز اور غائب و حاضر کا پوری طرح جاننے والا ہے۔ القدوس، بضم قاف، وہ ذات جو ہر عیب سے پاک اور ہر ایسی چیز سے بری ہو جو اس کے شایان شان نہیں۔ المؤمن، یہ لفظ جب انسان کے لیے بولا جاتا ہے تو اس کے معنی ایمان لانے والے اور اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی تصدیق کرنے والے کے آتے ہیں، اور جب یہ لفظ اللہ تعالیٰ کے لیے بولا جاتا ہے تو اس کے معنی امن دینے والے کے ہوتے ہیں، یعنی وہ اللہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں کو ہر طرح کے عذاب و مصیبت سے امن اور سلامتی دینے والا ہے۔ المہیمن، اس کے معنی ہے نگرانی کرنے والا۔ قاموس میں ہے کہ ہمن یہمن کے معنی دیکھ بھال اور نگرانی کرنے کے آتے ہیں۔ العزیز بمعنی قوی، اور العزیز بمعنی قوی، الجبار صاحب جبروت و عظمت، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ لفظ جبر سے مشتق ہو جس کے معنی ٹوٹی ہڈی وغیرہ کو جوڑنے کے آتے ہیں، اس لیے جبیرہ اس پٹی کو کہا جاتا ہے جو ٹوٹی ہوئی ہڈی کو جوڑنے کے بعد اس پر باندھی جاتی ہے۔ تو معنی اس لفظ کے یہ ہوں گے کہ وہ ہر ٹوٹی ہوئی شکستہ و ناکارہ چیز کی اصلاح کر کے درست کر دینے والا ہے۔ المتکبر، تکبر سے، اور وہ کبریا سے مشتق ہے جس کے معنی بڑائی کے ہیں، اور ہر بڑائی در حقیقت اللہ جل شانہ کے لیے مخصوص ہے، جو کسی چیز میں کسی کا محتاج نہیں، اور جو محتاج ہو وہ بڑا نہیں ہو سکتا، اس لیے اللہ تعالیٰ کے سوا دوسروں کے لیے یہ لفظ عیب اور گناہ ہے، کیونکہ وہ حقیقت میں بڑائی حاصل نہ ہونے کے باوجود بڑائی کا دعویٰ جھوٹا ہے، اور وہ ذات جو حقیقت میں سب سے بڑی اور بے نیاز ہے اس کی خاص صفت میں شرکت کا دعویٰ ہے، اس لیے متکبر کا لفظ اللہ تعالیٰ کے اس لیے صفت کمال ہے اور غیر اللہ کے لیے جھوٹا دعویٰ۔ المصور کے معنی صورت بنانے والا، مراد یہ ہے کہ تمام مخلوقات کو حق تعالیٰ نے خاص خاص شکل و صورت عطا فرمائی ہے جس کی وجہ سے وہ دوسری چیزوں سے ممتاز ہوئی اور پہچانی جاتی۔ دنیا کی عام مخلوقات آسمانی اور زمینی خاص خاص صورتوں ہی سے پہچانی جاتی ہیں، پھر ان میں انواع و اصناف کی تقسیم اور ہر نوع و صنف کی جداگانہ ممتاز شکل و صورت، اور ایک ہی نوع انسانی میں مرد و عورت کی شکل و صورت کا امتیاز، پھر سب مردوں سب عورتوں کی شکلوں میں باہم ایسے امتیازات کے اربوں کھربوں انسان دنیا میں پیدا ہوئے، ایک کی صورت بالکلیہ دوسرے سے نہیں ملتی کہ بالکل امتیاز نہ ہو سکے۔ یہ کمال قدرت صرف ایک ہی ذات حق جل شانہ کا ہے جس میں اس کا کوئی شریک نہیں،
جس طرح غیر اللہ کے لیے تکبر جائز نہیں کہ کبریہ صرف اللہ جل شانہ کی صفت ہے، اسی طرح تصویر سازی غیر اللہ کے لیے جائز نہیں کہ وہ بھی اللہ تعالی کی مخصوص صفت میں شرکت کا عملی دعویٰ ہے۔ لَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، یعنی اللہ تعالی کے اچھے اچھے نام ہیں، قرآن کریم میں ان کی تعداد متعین نہیں فرمائی، صحیح حدیث میں 99 تعداد بتلائی ہے، ترمیزی کی ایک حدیث میں یہ سب یکجا مذکور ہے، اور بہت سے علماء نے اسماء حسنہ پر مستقل کتابیں لکھی ہیں۔ آخر کا بھی ایک مختصر رسالہ اسماء حسنہ کے نام سے مناجات مقبول کے شروع میں تباہ ہوا ہے۔ یسبح له ما فی السماوات والارض، یہ تسبیح زبان حال سے ہونا تو ظاہر ہی ہے کہ ساری مخلوقات اور ان کے اندر رکھی ہوئی عجیب و غریب صنعتیں اور صورتیں زبان حال سے اپنے بنانے والے کی حمد و ثنا میں مشغول ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ حقیقی تسبیح مراد ہو، کیونکہ تحقیق یہی ہے کہ تمام اشیاء کو عالم میں اپنی اپنی حیثیت کا عقل و شعور ہے، اور عقل و شعور کا سب سے پہلا مقتضا اپنے بنانے والے کو پہچاننا اور اس کا شکر گزار ہونا ہے، اس لیے ہر چیز حقیقتاً تسبیح کرتی ہو تو اس میں کوئی بودھ نہیں، اگرچہ ہم ان کی تسبیح کو کانوں سے نہ سن سکیں۔ اسی لیے قرآن کریم نے ایک جگہ فرمایا ہے وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، یعنی تم ان کی تسبیح کو سنتے سمجھتے نہیں۔ سورہ حشر کی آخری آیات کے فوائد و برکات، ترمذی میں حضرت معقل بن یسار رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو صبح کے وقت 3 مرتبہ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اور اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ حشر کی آخری 3 آیتیں هو اللہ الذی لا الہ الا ہو سے آخر سورت تک پڑھ لے تو اللہ تعالی 70,000 فرشتے مقرر فرما دیتے ہیں جو شام تک اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں، اگر اس دن میں وہ مر گیا تو شہادت کی موت حاصل ہوگی، اور جس نے شام کو یہی کلمات 3 مرتبہ پڑھ لیے تو یہی درجہ اس کو حاصل ہوگا۔ تمت بعون اللہ تعالی سبحانہ وحمدہ سورۃ الحشر عاشر جماد الاول وحا یوم الاحد ویتلوہا انشاء اللہ تعالی سورۃ الممتحنہ، اللہ رب العزت سے دعا ہے جو کچھ پڑھا سنا گیا ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمدللہ رب العالمین۔